ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم صلى الله عليه محمد وعلى محمد انسان کی ہدایت کے لیے نور بھیجا ماشاءاللہ نور پہ بحث ہوئی کہ اہل بیت کو نور کیوں کہا گیا اور کئی کتابوں میں یہ بحث چھڑی رہی کچھ نے کہا کہ اہل بیت نور ہیں
कुछ ने कहा कि अहले बैत बशर है। अगर नूर के फलसफे को समझ जाते तो ये झगड़ा वहीं का वहीं ख़त्म हो जाता। दलील ये देते रहे क्योंकि कुरान में परवरदिगार आलम ने अपने नबी के हवाले से कहा कि रसूल ने फरमाया कि अना बशर मिस्लुकुम, मैं तुम्हारी तरह एक बशर हूँ। का जब नबी खुद ये कह रहा है कि मैं तुम्हारी तरह बशर हूँ तो फिर जिद कैसी कि वो नूर है। और कई किताबें इस पर लिखी गई, कहा कि बशरियत का रुतबा नूर से ज़्यादा है। लेकिन अगर ज़रा इंसान अपने अकीदे के हर मसले को एक कुरान का सहारा लेकर, दूसरा अक्ल का सहारा लेकर अगर हल करे, उसे हर जवाब मिल जाता है। इसका जवाब हम इस तरह भी दे सकते हैं कि ये बशर तो हैं लेकिन हमारी तरह बशर नहीं है। बशर कहते हैं ज़ाहिरी शक्ल व सूरत को। मसलन जिस इंसान का हुलिया इंसान वाला हो उसे आप क्या कहेंगे? बशर कहेंगे। जो दो टांगों पे खड़ा हुआ हो तो आँखें हों, रसूल फरमाते हैं इन्नी अना बशर मिस्लुकुम, में तुम्हारी तरह बशर हूँ, यानी ये मत समझना मैं कोई फरिश्ता हूँ। मेरी आँखें तुम्हारी तरह हैं, मेरे हाथ तुम्हारी तरह हैं, मेरी जबान तुम्हारी तरह है, लेकिन तेरे बशर होने में और मेरे बशर होने में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। इसकी मिसाल इस तरह है कि इस मिंबर पर जो मैं बैठा हूँ, ये मिंबर किस चीज़ का बना हुआ है? लकड़ी का बना हुआ है। मुझे नहीं पता इसके अंदर क्या है, लकड़ी या लोहा है। अगर ये मिंबर लकड़ी का है, नाम इसका क्या है? मिंबर। अगर ये मिंबर लोहे का हो फिर भी नाम क्या है? मिंबर। अगर ये मिंबर सोने का हो फिर भी नाम क्या है? मिंबर। मटेरियल बदल रहा है, नाम नहीं बदल रहा। माशाल्लाह माशाल्लाह। मिट्टी का है फिर भी मिंबर है, सोने का है फिर भी मिंबर है, चांदी का है फिर भी मिंबर है, लोहे का है फिर भी मिंबर है। पर मैं बिल्कुल इसी तरह, तू भी बशर है वो भी बशर है, लेकिन तू खाकी बशर है वो नूरी बशर है। मटेरियल में फर्क है। कहेंगे आपने कैसे कह दिया कि कुरान की आयत लो अनजलना हाजल कुरान अला जबलिन तरईतहु खाशअम मुतसद्दअम मिन खशयतिल्लाह, अगर हम इस कुरान को पहाड़ पे नाजिल करते तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। लेकिन जिस कुरान को पहाड़ ने बर्दाश्त नहीं किया, उस कुरान को बदन मुस्तफा ने बर्दाश्त कर दिया। और भी मौजूद है, आओ जरा कुरान उठाओ। हजरत मूसा ने अपनी कौम को कहा कि खुदा को मान लो, कौम ने जिद की कि मूसा जब तक इस रब को आंखों से देख नहीं लेते तब तक हम मानेंगे नहीं। नवा मूसा को दूर पर गए, अल्लाह की आवाज आई कि मूसा उनको कह दो कि तुम मुझे कभी भी नहीं देख सकते। फिर आकर जवाब दिया, कौम ने फिर जिद किया कि जो खुदा आंखों से नजर नहीं आता हम उस पर ईमान लाने के लिए तैयार नहीं है। कुरान की आयतें कहती हैं, एक मरतब अल्लाह की आवाज, इनको दावत दो, मैं अपनी तजल्ली की एक झलक उनको दिखा देता हूँ। और कुरान की आयत है, फलम्मा तजल्ला रब्बहु लिल्जबल फजअलहु दक्का व खर्र मूसा सैका, जब मूसा के कोहेतूर पर अल्लाह ने तजल्ली दिखाई तो जितनी कौम थी वो जलकर राख हो गई और हजरत मूसा बेहोश हो गए। अगर बदन बदन जैसा होता, अगर जिस्म जिस्म जैसा होता, अगर मूसा का बदन कौम वाला बदन होता तो मूसा को भी जलना चाहिए था। तो अल्लाह ने बताया बदन मूसा वो है जो बच जाता है और तेरा बदन वो है जो अल्लाह की तजल्ली से जल के राख हो जाता है। तुम्हारी बनावट में और उनकी बनावट में जमीन और आसमान का फर्क है। हाँ दिखने में तो एक जैसे है लेकिन दोनों की कैपेसिटी में फर्क है। यही कुरान अगर पहाड़ पे आता है तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता है। बच्चों और जवानों के लिए समझाने के लिए मिसाल देता हूँ। देखिए तार तो तार होती है, इस तार में बर्दाश्त है 220 वोल्ट, लेकिन एक तार वो होती है जो असल करंट पहुंचा रही होती है जिसमें बर्दाश्त 1000 वोल्टेज की होती है। अगर इस तार को 1000 वोल्ट का करंट दिया जाए तो ये जल के राख हो जाती है, लेकिन उसमें वो ताकत है। तो तुम्हारे बदन का जो वोल्टेज है वो कम है और जो अहले बैत के बदन का वोल्टेज है वो बहुत ज्यादा है। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इसी तरह हर अकीदे का
کا جواب اگر عقل اور قرآن سے ملایا جائے تو انسان کو مل سکتا ہے. عقیدے اپنی پسند اور ناپسند بھی نہیں بنتے, عقیدے عقل الہی اور وحی الہی کے مطابق بنتے ہیں. لیکن سوال یہی ہے کہ انسان اگر اپنی عقل کو استعمال کرے, کیوں اتنی مرتبہ قرآن نے کہا فلا یعقلون افلا یفقهون لا یشعرون, ان کے پاس عقل تو ہے لیکن عقل سے استفادہ نہیں لیتے, ان کے پاس دل تو ہے لیکن تفقہ نہیں کرتے. تو فرمایا انسان کی قیمت تب ہے جب انسان اپنے عقیدوں پر کیا کرتا ہے, سوچتا ہے. ایک مشہور جملہ ہے کہ اہل بیت کو کیا کہتے ہیں, مثلا علی کی آنکھیں عین اللہ ہیں, علی کی زبان لسان اللہ ہے, علی کے کان حسن اللہ ہیں, علی ابن ابی طالب کے ہاتھ ید اللہ ہیں. بھائی آپ وہ واحد مکتب ہیں جس کا عقیدہ ہے کہ خدا جسم نہیں رکھتا, ورنہ ان کے خدا کا پاؤں تو جہنم میں بھی چلا جاتا ہے. لیکن آپ گاڑی ترین توحید رکھتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ مولا فرماتے خدا وہ ہے جس کو کسی کی طرف اتصاف متصف نہیں کیا جا سکتا, جس کو کسی کی طرف اشارہ نہیں دیا جا سکتا کہ خدا یہاں ہے. اگر یہاں ہے اس کا مطلب یہاں نہیں ہے, اگر یہاں ہے تو اس کا مطلب آگے نہیں ہے, نہ لیفٹ نہ رائٹ, کہیں بھی خدا کی طرف اشارہ نہیں دے سکتے. جہاں دیکھو تو پروردگار عالم ہے, جہاں محسوس کرو تو پروردگار عالم ہے. اگر خدا ہر جگہ پر ہے تو یہ کیسے ہے جسم نہیں رکھتا, لیکن ہر جگہ پہ خدا کا احاطہ ہے, ہر جگہ پہ خدا کا علم ہے. وہ کائنات کا کوئی ایسا کونا نہیں ہے جو علم پروردگار عالم سے پوشیدہ ہو. تو وہی ہم پر اعتراض کرتے ہیں, ارے یہ تو تیرا عقیدہ ہے, ارے یہ تو تمہارا عقیدہ تھا کہ خدا جسم نہیں رکھتا. ایک طرف کہتے ہو جسم نہیں رکھتا, دوسری طرف کہتے ہو کہ علی کے ہاتھ ید اللہ ہے, دوسری طرف کہتے ہو کہ علی کی آنکھیں عین اللہ ہے, علی کی زبان لسان اللہ ہے. اب ایک مرتبہ میں عقیدہ رکھتا ہوں, دوسری مرتبہ مکے اور مدینے چلے گئے تو یار رومال والا پکڑ لے گا اور اعتراض کر لے گا, وہاں پر تو بے عزتی ہو جائے گی. فرمایا شیعہ وہ نہیں تو صرف عقیدہ رکھے, اگر شیعہ ہو تو سپاہی بنو امام زمانہ کے عقیدوں کے, سپاہی بنو مکتب تشیع کے عقیدے کے. اگر کوئی تمہارے عقیدے پر حملہ کرے, کل وہ وقت تھا تمہارے جسموں پہ حملہ کیا جاتا تھا, آج وہ وقت ہے جو تمہارے عقیدوں پہ حملہ کیا جاتا ہے. تو اگر سپاہی امام زمانہ ہو تو اپنے عقیدے کی اپنے پاس دلیل بھی رکھا کرو. تو کیا دلیل ہے اس بچے کے پاس, آپ کیا سمجھائیں گے اسے کہ اگر علی کی آنکھیں عین اللہ کیسے بنی. یہ اور بات ہے کہ ان کے ہی خلیفہ نے کہا تھا کہ تجھے اللہ کی آنکھ نے دیکھا ہے اور تجھے ید اللہ نے مارا ہے. یہ عقیدہ تو اپنی جگہ پر, لیکن یہ آنکھیں اللہ کی کیسے بنی, یہ ہاتھ اللہ کے کیسے بنے, یہ ید اللہ کیسے بنے, یہ لسان اللہ کیسے بنے, اس کی دلیل بھی عقلانی دلیل ہے. دیکھیے اگر مجھے پیاس لگے میں مجمع سے کسی سے کہوں کہ مجھے صاحب پانی پلا دیجیے, یہ میری آواز کو سنیں گے اور پانی کا گلاس لے کر آئیں گے. اگر میں کہوں آپ سنیں گے اور پانی کا گلاس لے کر آئیں گے, لیکن یہی ممبر پر بیٹھ کر میں کہوں نہیں, میں صرف سوچوں, میں کہوں نہیں صرف سوچوں کہ پاشا بھائی مجھے پانی پلائیں, تو کیا یہ میری سوچ کو ریڈ کر پائیں گے؟ لیکن اگر اسی ممبر پر بیٹھ کر میں اپنے ہاتھ کو نہ کہوں بلکہ صرف ارادہ کروں کہ یہ ہاتھ اٹھے, یہاں فرق بتا رہا ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں میرے ہاتھ میں فرق کیا ہے. اگر میں آپ کے ہاتھ کو ارادتاً کہوں کہ اٹھو علی کا نعرہ مارو تو یہ ہاتھ میرے ارادے کو سمجھے گا؟ نہیں سمجھے گا. لیکن اگر میں زبان سے کہوں تو آپ کا ہاتھ میری سنے گا, کیونکہ میں کہوں گا تو سنے گا. لیکن اگر میں اپنے ہاتھ کے لیے ارادہ کروں کہ یہ اٹھے, یہ بغیر کہے اٹھ جاتا ہے. اس کا مطلب یہاں پہ فرق کا یہ پتا چلا کہ میرا ہاتھ وہ ہے جو میرے ارادے کو سمجھتا ہے. آپ کا ہاتھ میرا نہیں کیونکہ وہ میرا ارادہ نہیں سمجھتا, وہ آپ کا ہاتھ ہے کیونکہ آپ کا ارادہ سمجھتا ہے. آپ کی آنکھیں آپ کی ہیں کیونکہ آپ کا ارادہ سمجھتی ہیں, میری آنکھیں میری ہیں کیونکہ میرا ارادہ سمجھتی ہیں. ہر وہ شے جو میرا ارادہ سمجھے وہ میری ہے, اگر میرا ارادہ نہیں سمجھتی تو میری نہیں. یہ ہاتھ میرا کہلایا کیونکہ میرا ارادہ سمجھتا ہے. یہاں پر معصوم کا فرمان آتا ہے کہ علی کی آنکھیں عین اللہ اس لیے ہیں کیونکہ علی کی آنکھیں ارادے پروردگار عالم کو سمجھتی تھی. اے میرے بندے میری اطاعت کر, میں تجھے اپنے جیسا بنا دوں گا. کیا کوئی خدا جیسا بن سکتا ہے؟ فرمایا اللہ کے ارادے کو جب بندہ سمجھتا ہے تو خدا کہتا ہے اس کی آنکھیں اس کی نہیں مان رہی میری مان رہی ہے. یہی امام رضا کا فرمان ہے کہ اے میں ہمارے شیعوں آنکھیں تو تیری ہیں لیکن کرے وہ جو رضا چاہے.
हाथ तो तेरे हैं लेकिन उठे वहां जहां हम चाहे, टांगे तो तेरी है लेकिन जाए वहां जो हम चाहे, तभी तेरा बदन तेरा नहीं रहेगा, ये अली का बन जाएगा। तभी कुछ शियों ने जब पूछा कि मौला आपके शियों की निशानी क्या है, इमाम ने फरमाया हम हैं सूरज और हमारे शिया हैं किरणें। जरा गौर करिए ये कलाम किसका है, मासूम का कलाम है। फरमाया हमारी मिसाल सूरज की है और हमारे शियों की मिसाल किरणों की है। देखिए अगर सूरज और किरण के दरमियान बादल आ जाए तो किरण किरण नहीं रहती, वो जिंदा तभी तक है जब तक उसका रब सूरज के साथ जाए। और कभी कभी सूरज नजर नहीं आता, किरण नजर आती है। और घर में बैठा हुआ खिड़की से जब रोशनी को देखता है तो उसे रोशनी से सूरज की आमद का पता लगता है। तभी फरमाया असलमानो मिन्ना अहलल बैत, जब जब सलमान को देखोगे तब तब तुझे अली की याद आएगा। फरमाया हमारे लिए किरण बन कि अगर कोई सूरज को देख भी नहीं रहा, ये पर्दे गायब का जमाना है, अगर सूरज गायब में है तो किरने तो मौजूद होनी चाहिए, दुनिया तुझे देखकर अली को याद करे। कभी फरमाया ऐ शियो कूनु लना ज़ीनन वला तकूनु लना शेना, हमारे लिए बाइसे ज़ीनत बनना कभी बाइसे ज़िल्लत न बनना। दूसरी निशानी इमाम ने फरमाई, फरमाया हम और हमारे शियो की मिसाल ऐसे है, हम बे मंजिलत बदन है, हमारे शिया बे मंजिलत साया है। मिसाल पे गौर कीजिए कितनी हसीन मिसाल इमाम ने दी है, इसमें पूरा तर्स अखलाक पाया जाता है, तकसीम नफ्स पाई जाती है। हम बदन हैं, हमारे शिया साया हैं। मेरा साया कौन सा होता है, अगर मैं बैठूं तो साया बैठता है, अगर मैं खड़ा हो जाऊं तो साया खड़ा हो जाता है, अगर मैं बैठा रहूं साया खड़ा रहे दुनिया कहेगी ये इसका साया नहीं है ये किसी और का साया है। साये का अपना इरादा नहीं होता, इरादा बदन करता है, साया उसको कॉपी करता है। फरमाया हम बदन है, हमारा इरादा होता है, हमारे चाहने वालों का अमल होता है, यानी अगर हम खड़े हैं तो हमारा चाहने वाला खड़ा होता है। पर मैं आंखें तो तेरी है, देखो हम तुझे देखने से मना नहीं करते लेकिन वो देखो जो तेरा इमाम देखना पसंद करता है। हाथ तो तेरे हैं, बुलंद करो लेकिन वहां पे बुलंद करो जहां तेरा इमाम बुलंद करता है। जब इस मंजिल पर आ जाते हो तब मौला फरमाते हैं अब तू हम अहले बैत में से हो गया। ये मतलब नहीं कि सलमान फारसी सैयद बन गया है, बनू हाशिम बन गया, नहीं कि मौला ये अहले बैत में से कैसे है। पर मैं जब जब सलमान को देखते हो तुझे तब तब अहले बैत की याद आती है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जब कोई इस तरह रिलीजियस बन जाता है, जरूरी नहीं कि वो मकतबे अहले बैत वाला हो, मसलन कोई क्रिश्चियन है और उस तक ये बात पहुंची है कि क्रिश्चियनिटी हक का मजहब है और उसको हक समझ के हूबहू और ऐनहू जैसा बताया गया वो क्रिश्चियनिटी को फॉलो कर रहा है, खुदा ऐसे बंदे को भी हिदायत देता है वो मकतब अहले बैत तक पहुंच जाता है। अगर कोई यहूदी है और उस ये समझ रहा है कि मेरा मजहब हक पर है, अकलन नकलन हर तरीके से उसने सोचा और उसे ये लगा कि यही मेरा मजहब मजहब हक है और उस मजहब पर चल रहा है, तो खुदा ऐसे बंदे को भी क्या करता है, हिदायत देता है। सलमान फारसी शिया बाद में बने लेकिन अली ने मदद पहले की। अजीब बात है, शिया बाद में बने लेकिन मौला ने मदद पहले की। उम्र रसीदा सहाबी रसूल भी हैं, सहाबी अमीरुल मोमिनीन भी हैं, जिसको ईमान के 10वें दर्जे पर इमाम ने फाइज किया। अबू जर से ज्यादा ईमान है, मालिक से ज्यादा ईमान है जनाब सलमान का। फरमाते हैं कि जनाब सलमान मौला अली के साथ तशरीफ फरमा थे, सुफरा लगा हुआ था, खजूरें पड़ी हुई थी और कुछ खजूरें मौला खा रहे थे, कुछ खजूरें जनाबे सलमान फारसी खा रहे थे। एक अजीब मंजर ये था कि मौला जब खजूर खाते थे तो कुठली जो है वो सलमान के सामने रख देते थे। एक बार सलमान ने देखा, दूसरी बार सलमान ने देखा कि मौला ये कर क्या रहे हैं, आने जाने वाले देख रहे हैं कि अली के सामने खजूरें तो हैं लेकिन कुठलियां सारी सलमान के सामने आए। तो धीमी सी आवाज में कहा कि मौला बेअदबी करना नहीं चाहता लेकिन देखने वाले क्या कहेंगे कि अली सलमान के साथ मजाक कर रहा है। मौला जाहिरन देखा जाए मेरी कमर झुकी हुई है, मैं बूढ़ा हूँ, आप जवान हैं, दुनिया क्या कहेगी, अली सफेद रीश के साथ मजाक कर रहा है।
امام نے ایک مرتبہ ولایت کی نگاہوں سے سلمان کو دیکھا کہ سلمان کیا تو علی سے بڑا ہے؟ سلمان کیا تو علی سے بڑا ہے؟ مولا گستاخی کرنا نہیں چاہتا لیکن ظاہری اعتبار سے میں عمر میں آپ سے بڑا ہوں. امام نے کہا سلمان پتہ چل جائے گا کہ تو بڑا ہے یا علی بڑا ہے, ہم دکھتے کچھ ہیں حقیقت میں کچھ ہیں. سلمان یہ بتا تمہاری جوانی کا عالم تھا, تمہارے باپ نے تجھے گھر سے نکالا تھا؟ کیونکہ سلمان کی جوانی سے فطرت تھی مذہبی اعتبار سے گھر میں بحث کرتا رہتا تھا, اس کا ایک ریلیجیس گھرانہ تھا, اپنے باپ سے بھی بحث کرتا تھا, تو باپ نے غصے میں آ کر سلمان کو گھر سے نکال دیا تھا. کہ سلمان تو ناراضگی کے عالم میں اپنے گھر سے نکلتا ہوا جنگلوں کی طرف چلا گیا تھا. سلمان دو تین دن جنگلوں میں بھٹکتا رہا تھا. کہا مولا مجھے یاد تو ہے کہ سلمان اس وقت شیر نے تجھ پہ حملہ کیا تھا. کہا مولا یاد تو ہے لیکن آپ کون سی باتیں یاد دلا رہے ہیں, مجھے میرا جواب دیجیے کہ آپ مذاق کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ سلمان کیا تو علی سے بڑا ہے. امام نے کہا سلمان ٹھہر جا, تجھے جواب بھی مل جائے گا. سلمان شیر نے تجھ پہ حملہ کیا تھا. کہا مولا حملہ تو کیا تھا. کہا سلمان پھر یہ بتا تو یہاں پہ زندہ کیسے بیٹھا ہے, تجھے شیر سے بچایا کس نے تھا؟ کہا علی جب جنگل میں شیر نے حملہ کرنا چاہا تھا وہاں پہ ایک خوب روح جمع آیا تھا گھوڑے سوار اور اس نے شیر کو پچھاڑا تھا اور اس نے سلمان پھر کیا کیا تھا؟ کہا مولا جب وہ جوان آیا تھا دو تین دن کا بھوکھا اور پیاسا تھا, اس نے مجھے کچھ پانی بھی پلایا تھا, اس نے کچھ روٹیاں بھی دی تھی. سلمان وہ پانی یاد ہے؟ کہا مولا زندگی گزر گئی آج تک ایسا پانی سلمان کو نصیب نہیں ہوا, زندگی گزر گئی آج تک لذیذ روٹیاں نصیب نہیں ہوئی. کہا سلمان پھر تو نے کیا کیا تھا؟ کہا مولا قرآن کا حکم ہے الجزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان سے چکایا جائے. مولا وہاں پہ ایک باغ تھا, کچھ پھول تھے, میں نے پھولوں کو توڑا تھا اور شکریہ کے لیے تھینک یو کے لیے اس جوان کو وہ پھول دیے تھے. امام نے کہا سلمان وہ پھول یاد ہے؟ کہا مولا وہ پھول یاد ہے, ایک مرتبہ علی نے پھولوں کو نکالا. کہ سلمان یہ وہی پھول نہیں جو تو نے علی مرتضیٰ کو دیے تھے. عمر کے اعتبار سے بھی مجھ سے بڑے ہیں. کہ سلمان تم نے نبی کی حدیث سنی ہے کہ اول ما خلق اللہ نوری, کہ یہ نہیں سنا کہ فرمایا کنت نبیاً وآدم بین الماء والطین, میں اس وقت سے نبی تھا جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھا. اس مطلب مولا نے فرمایا وکنت ولیاً آدم بین الماء والطین, میں علی بھی اس وقت سے ولی تھا جب ابھی آدم پانی اور مٹی کے درمیان. دنیا علی کو یہ کہہ کر خلافت کا حق نہیں دے گی کہ علی تو ابھی جوان ہے, ہم تجھ سے عمر میں بڑے ہیں, لیکن حقیقت میں علی ابن ابی طالب اور رسول کی عمر کا کوئی اندازہ لگا نہیں سکتا, بحث لمبی ہوتی جائے گی. یہاں پہ ایک روایت جناب جبرائیل کی نقل بھی ہے کہ فرماتے جب رسول خدا کی خدمت میں جبرائیل آتے ہیں اور ایک مرتبہ مولا علی بھی تشریف فرما ہوتے ہیں, جیسے جبرائیل کی نگاہیں علی کے چہرے پر پڑتی ہیں تو جبرائیل احترام میں کھڑا ہو جاتا ہے. یہاں پہ رسول سوال کرتے ہیں, یہ سوال ہے ہی اسی لیے کیونکہ امت یہی کہہ کر علی کو دور کر دے گی کہ علی تو جوان ہے ہم عمر میں تجھ سے زیادہ ہیں, حالانکہ خلافت کی معیار عمر نہیں ہے علم ہے, معیار بڑھاپا نہیں ہے, معیار شجاعت ہے, مردانگی ہے, کراریت ہے, لیکن دنیا نے یہ کہہ کر علی کو خلافت نہیں دی. تبھی رسول نے جبرائیل سے پوچھا تھا کہ اے جبرائیل یہ بتا اتقوم لہذا الفتح, کیا تو اس جوان کے احترام میں کھڑا ہو رہا ہے؟ جبرائیل تیری خلقت کب کی ہے؟ اور ظاہر علی مثلا 13 رجب کو پیدا ہوئے. تو جبرائیل نے فرمایا یا رسول اللہ علی جوان تو ہے لیکن کوئی معمولی جوان نہیں ہے. کہا جبرائیل وہ کیسے؟ کہا یا رسول اللہ لما خلقنی ربی, جب میرے رب نے مجھے خلق کیا تھا تو پہلا سوال مجھ سے یہ کیا تھا, یہ بتا من انت ومن انا, تو کون ہے
मैं कौन हूँ या रसूल अल्लाह, नया नया पैदा हुआ, मुझे क्या पता मैं कौन हूँ, पूछने वाला कौन है? मैंने कह दिया ना ना अंता अंता, तू तू है, मैं हूँ। जब ऐसा कहा तो रब ने फिर जलाल में आकर पूछा कि बता तू कौन है, मैं कौन हूँ? कहता या रसूल अल्लाह, अब घबरा गया, कहूँ तो क्या कहूँ, इतनी हैबत परवरदिगार आलम की। जब मुश्किल में गिरफ्तार हुआ था तो इसी मुश्किल को छाने आकर हुई तो इसी जलाल ने मुझे अदब सिखाया था। कहा था इस तरह अपने रब से बात नहीं करते, बल्कि ये कहो कि आए खुदा अना अब्दुल जलील अंत रब जलील, मैं अब्द जलील हूँ, तू रब जलील आए। बस इतना कहना था। रसूल ने कहा जिब्रील ये तो बता तेरी उम्र कितनी है, कम उम्रुक, तेरी उम्र कितनी है? कहता या रसूल अल्लाह इतना अंदाजा तो नहीं कि मेरी उम्र कितनी है, बस इतना याद है नजमुन यतलाउ कुल्ल थलाथीन अल्फ सनतिन मर्रतन वाहिदा, एक सितारा है जो हर 30,000 साल के बाद एक मर्तबा जाहिर होता है। वो अना रायतुहा सलासीन अल्फ मर्रा, और मैंने उस सितारे को 30,000 मर्तबा देखा है। बस मुझे इतना याद है 30,000 साल में एक मर्तबा निकलता है, मैंने 30,000 साल में एक मर्तबा देखा है या रसूल अल्लाह, बस इतना पता है। नबी ने कहा तअरिफु तिलकन नजम, आए जिब्राइल क्या उस सितारे को जानता है, क्या उस नूर को पहचानता है? कहता या रसूल अल्लाह जिंदगी गुजर गई यही ख्वाहिश रही कि पहचान सकूं वो नूर है तो किसका नूर है। बस इतना कहना था। नबी ने अली की तरफ इशारा किया, या अली खुज़िल अमामत अन जिबहतिक, ऐ अली जरा अमामा पेशानी से हटाना। जिब्राइल कहता अमामे का हट्टा था, मैंने अली की पेशानी में वही नूर देखा जिसे आसमानों का सितारा समझ रहा था। तशय्यों में मक्तूब है कि नबी फरमाते हैं अव्वलु मा खलकल्लाहु नूरी, खुदा ने सबसे पहले मेरे नूर को खल किया। फिर फरमाया अना व अलीयुन मिन नूरिन वाहिद, मैं और अली एक ही नूर से बनाए गए हैं। जब एक नूर से हैं तो खिलकत भी सबसे पहले है। सबसे पहला वजूद जो कायनात में बना वो अक्ल अव्वल का वजूद था, यानी रसूल खुदा का वजूद था। उसके बाद अहले बैत यानी पंजतन का वजूद था जो कायनात में बनाया गया, जिसे रसूल अपना नफ्स करार दे। आज का मुसलमान ये तो कहेगा कि नबी के हाथ जैसे किसी के हाथ नहीं है, नबी की आंखों जैसी किसी की आंखें नहीं है, तो तुम कैसे कह सकते हो कि नबी के नफ्स जैसा कोई नफ्स है? जिस तरह नबी तमाम अंबिया से अफजल है, इसी तरह नबी का नफ्स भी तमाम अंबिया से अफजल है। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये तो फजाइल अली इब्ने अबी तालिब थे, क्योंकि फरमाते हमारे फजाइल को पढ़ो, क्योंकि फजाइल के पढ़ने से लोगों का ईमान तरोताजा हो जाता है, इनकी मोहब्बत में जोश आता है, वलवला आता है, अली की मोहब्बत पड़ जाती है। लेकिन इसी तरह एक शिया जब मौला के पास गया और कहकर कहने लगा कि मौला मैं आपकी विलायत का मानने वाला हूँ, इमाम ने सराहतन कर दिया कि तू मेरी विलायत को नहीं मानता। देखिए विलायत का जो सब्जेक्ट है वो इतना अहम है, इस जमाने में हमने विलायत को बड़ा सस्ता बना दिया, विलायत को बांटते फिरते हैं। लेकिन किसी ने अली से पूछा, किसी ने हुसैन इब्न अली से पूछा, किसी ने इमाम ज़माना से पूछा कि मौला आपकी विलायत है क्या? और अगर मुझे अंदाजा लगाना हो, मैं जो मिंबर पर बैठा हूँ या जो मजमे में बैठा है, इसे कैसे पता चले कि मेरे वजूद में अली की विलायत है भी कि नहीं है? भाई कोई तो टेस्टिंग या लेब होनी चाहिए ना, कि जहाँ पे हमें अंदाजा लगाया जाए। शुगर की भी टेस्ट होती है, हर चीज की टेस्ट होती है, तो कैसे पता लगाया जाए कि मेरे वजूद में वो विलायत है जो सलमान फारसी के वजूद में थी, वो विलायत है जो मैं समेत तमाम के वजूद में थी? तो इमाम ने फरमाया तू मेरी विलायत को नहीं मानता। कमौला मैं रसूल के बाद खलीफे बिला फसल आपको मानता हूँ। इमाम ने कहा तू कहता है लेकिन मेरी विलायत को मानता नहीं है। कमौला मुझे समझ में नहीं आया। इमाम ने कहा तुझे विलायत का मतलब पता है? कमौला हाँ, विलायत का मतलब यही है कि अली वलीउल्लाह कहा जाए। इमाम ने कहा नहीं, यह है लफ्जों का अदा करना, विलायत का मतलब क्या है? कमौला क्या मतलब है आप खुद समझाइए। इमाम फरमाते हैं विलायत का मतलब है हुकूमत अली इब्न अबी तालिब,
علی کی ولایت کو مانتا ہوں, کیا مطلب میں کس کی حکومت کا ماننے والا ہوں؟ علی ابن ابی طالب کی حکومت کا ماننے والا ہوں. سخی مومن تھا, کہنے لگا یا علی میں کیسے آپ کی حکومت کو مانوں جبکہ آپ کی حکومت میں ہی نہیں, حکومت فلاں کی ہے فلاں کی ہے فلاں کی ہے, آپ کی تو حکومت ہے ہی نہیں, تو میں کیسے مانوں جبکہ فزیکلی آپ کے پاس حکومت نہیں ہے, میں کیسے مانوں؟ امام فرماتے یہی تو تیرا عقیدے کا صاف پتا چلتا ہے کہ اگر میں اس تخت ظاہری پہ آؤں تب جا کے تو علی کی حکومت کو مانتا ہے. فرمائیے تخت کیسا جس پر اگر کوئی پیٹ جائے تو چھوٹی اس کی بات کو نہیں سنتی, مکھی اس کی بات کو نہیں سنتی, انسان اس کی بات کو نہیں سنتے, لیکن ہمارے پاس وہ ولایت ہے اگر کنکر کو کہیں تو کنکر ہاتھوں پہ کلمہ پڑھتے ہیں. تکوینیہ کہا جاتا ہے, اگر ہم سورج کو کہیں تو سورج پلٹ کے آتا ہے. ارے یہ انسان کیا ہے, پوری کائنات ہمارے قدرت ارادے میں ہے, اللہ نے یہ ولایت ہمیں دی ہوئی ہے. اگر ہم ارادہ کریں تو کنکر بولتا ہے, ہم ارادہ کریں تو پتے بولتے ہیں, ہم ارادہ کریں جس طرح جناب اسماعیل کی طرح, جس طرح جناب سلیمان کی طرح اللہ نے ولایت دی ہوئی تھی. فرمایا یہ حکومتیں تو دنیا کی حکومتیں ہیں, لوگ ظاہراً تو جھکتے ہیں لیکن دل میں ان کا احترام نہیں کرتے, ظاہراً نام تو لیتے ہیں. فرمایا ایسی ولایت کا تو ماننے والا ہے کہ نہیں؟ کہ مولا آج تک مجھے فلسفہ ولایت کا ہی پتہ نہیں تھا, مولا ہاں میں آج کے بعد آپ کی ولایت کو مانوں گا. کہ مولا مجھے پتہ کیسے چلے کہ میرے دل میں آپ کی ولایت ہے کہ نہیں ہے؟ امام فرماتے دو سیکنڈ میں پتہ لگا سکتے ہو کہ تیرے دل میں علی کی ولایت ہے کہ نہیں. کہ ابھی اپنے دل کے اندر جھانک کے دے کہ تیرے دل پر علی کی حکومت ہے یا شیطان کی حکومت ہے. تیرا دل کس چیز کی طرف کھینچتا ہے, شیطان کے پیچھے جاتا ہے یا علی کے کہنے کے پیچھے جاتا ہے؟ تیرے دل پر یزید کی حکومت ہے یا تیرے دل پر شیطان کی حکومت ہے؟ تیرے دل پر امیر شام کی حکومت ہے یا تیرے دل پر علی ابن ابی طالب کی حکومت ہے؟ تو ابھی پتہ لگا سکتا ہے. پھر ایک مشہور جملہ تھا تو میں نے کہا نا آپ لوگ شور مچاتے ہیں, امام زمانہ آ جائیں تو امام آئیں گے تو کیا ہوگا, امام آئیں گے تو کیا ہوگا؟ ایک ہی ہمارا ارادہ ہے اور خواہش ہے کہ امام آ جائیں تاکہ امام اس کائنات پر کیا قائم کریں, اپنی ولایت. اردو میں کہتے ہیں حکومت, انگلش میں کہتے ہیں گورننس. اگر مولا اس پوری کائنات کو گورن کریں اور اگر اپنی حکومت کو نافذ کریں. لیکن سوال یہ ہے کہ منتظر ایسا ہوتا ہے جس طرح آپ نے ٹکٹ لیا جہاز کا اور کہا مولانا صبح آپ کا ٹکٹ ہے, اب میں ویٹنگ روم میں بیٹھ گیا کہ جہاز کب آتا ہے. آج اکثر لوگ امام زمانہ کا ایسے انتظار کر رہے ہیں کہ ہم امام کے منتظر ہیں, جب ضرور ہوگا ویٹنگ لسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. حالانکہ میرے چھٹے امام فرماتے ہیں افضل الاعمال انتظار الفرج, افضل الاعمال یعنی سب سے بہترین عبادت جو ہے وہ امام کا انتظار ہے. جب میں کہتا ہوں نماز عبادت ہے, مجلس عبادت ہے, جب لفظ عبادت آتا ہے اٹ مینز یہ کوئی ایکٹیویٹی ہے. نماز ایک ایکٹیویٹی ہے, اللہ اکبر کہتے ہیں رکوع ہے سجدہ ہے, مجلس ایک ایکٹیویٹی ہے, سب آتے ہیں ماتم کرتے ہیں عزاداری کرتے ہیں نظر و نیاز, یہ پوری ایکٹیویٹی ہے. جب امام فرماتے ہیں افضل الاعمال انتظار الفرج, بہترین عمل امام زمانہ کا انتظار ہے. اس کا مطلب انتظار ایک ایکٹیویٹی کا نام ہے, صرف ویٹنگ کا نام نہیں ہے. کہ میں بس اسٹاپ پہ بیٹھ جاؤں بس کب آتی ہے, ٹرین کے پلیٹ فارم پہ بیٹھ جاؤں کہ ٹرین کب آتی ہے, تو کس طرح امام زمانہ کا انتظار کریں؟ اگر تو مولا کا ماننے والا ہے سب سے پہلے امام کا ہدف کیا ہے آنے کا؟ قبلہ ہدف امام زمانہ یہ ہے کہ امام آئیں گے اور اس کائنات میں حکومت الہی کو نافذ کریں گے. تو اس امام کو حکومت نافذ کرنے میں مدد کر. اچھا مولانا میں مدد کیسے کروں؟ مدد اس طرح کر جو امام نظام نافذ کرے گی وہ کون سا نظام ہوگا؟ نظام الہی ہوگا. تم اس نظام کو نافذ کریں. کسی پاکستان کے جوان نے کہا مولانا میں نہ جنرل ہوں نہ کرنل ہوں, میں کس طرح نظام ہے الہی اور نظام اسلامی کو نافذ کروں, ایک انقلاب لاؤں, ایک سولائزیشن لاؤں, ایک ریولیشن لاؤں, تاکہ احکام الہی کو ایک ملک میں غیرت دینی کو نافذ کروں, بے حیائی کو ختم کروں, بد حجابی کو ختم کروں. میں نے کہا امام نے قطعاً یہ نہیں کہا کہ تمہیں وہ کام کرنا ہے مثلا جو خمینی نے کیا. نہیں, جتنا تیرے اختیار میں ہے اس اختیار پر امام زمانہ کی حکومت کو نافذ کر. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, خدا بھی اتنا تجھ سے مانگتا ہے جتنا تیرے اختیار میں. اگر تیرے اختیار میں حکومت امام کو, مثلا اگر تیرے اختیار میں تو امام بارگاہ امام زمانہ کی حکومت کو نافذ کر سکتا ہے, نافذ کر. اگر تیرے اختیار میں اپنی آفس میں امام زمانہ کی حکومت کو نافذ کر سکتا ہے, نافذ کر. جو تمہارے پاس کام کرنے والے کام کر رہے ہیں ان پر امام زمانہ کی, کم از کم کچھ تو کر, کوئی ریولیشن تو لا, ان کے وجود میں کوئی تبدیلی تو لا.
کہ میں نے پاکستان میں ایک فارمولہ دیا تھا, یہ فارمولہ علماء نے دیا کہ اگر ہم زیادہ نہیں, من احیاها فکانما احیا الناس جميعا. پھر چھٹے امام سے پوچھا, مولا یہ کیا جس نے ایک انسان کو زندہ کیا اس نے پوری کائنات کو زندہ کیا؟ یہ ہمیں کہ جس نے ایک انسان کو ہدایت دی اس نے پوری کائنات کو ہدایت دی. حسین بن علی کی کامیابی کا راز ہے کہ امام نے حر کو جنت میں بھیج دیا. یہ اور نہیں ہے, یہ پوری کائنات کی ہدایت ہے جو آقا حسین بن علی دے رہے ہیں. اور ثمرات کربلا آج تک نافذ ہیں کہ کہاں کربلا اور کہاں ساؤتھ افریقہ. ایک ہزار سال کا فاصلہ ہے کربلا میں اور آپ میں, لیکن اس کربلا نے کیا اثر ڈالا کہ امام حسین کے جانے کے بعد گھر گھر کربلا بن چکا ہے, جگہ جگہ تک امام حسین کا. یہ برکت ہے کربلا, جب تم محنت کرتے ہو تو خدا تمہارے کام میں کیا لاتا ہے, برکت. میں ایک فارمولا دیا, میں نے کہا مثلاً آج مثال دے رہا ہوں, 27 رمضان کیا ہے, 26 ہے آج, مثلاً 25 رمضان ہے آج, 25 نیکسٹ ایئر 25 رمضان. تو خود کو ایک گول دو, ایک ہدف دو. معصومین کے چاہنے والے ہوتے ہیں جو اپنی زندگی میں گولز بناتے ہیں, اہداف بناتے ہیں. ویکلی ہدف, منتھلی ہدف, ایئرلی ہدف, مجھے ایک سال میں کیا کرنا ہے. جو آپ ٹارگیٹس بناتے ہیں نا, ہم نے بزنس کے ٹارگیٹس تو بنایا, مجھے اپنے بزنس کو یہاں سے یہاں تک لے جانا ہے, لیکن میں نے کوئی اپنے سول, اپنے روح کے لیے کوئی ٹارگیٹ بنایا کہ مجھے ایک سال میں ایسا کرنا ہے کہ مجھے خواب میں امام حسین کی زیارت ہو جائے. مجھے ایک سال میں کچھ ایسا کرنا ہے کہ مجھے امام زمانہ. بھائی, یا تمہارا عقیدہ ہے کہ مولا ملتے ہیں یا عقیدہ نہیں ہے؟ یا تمہارا عقیدہ ہے کہ مولا عیسیٰ بہرینی سے ملے؟ یا تمہارا عقیدہ ہے کہ مولا یعقوب دہان سے ملے, رجب علی خیاط سے ملے, آیت اللہ کشمیری سے ملے؟ اتنے واقعات آپ کے سامنے, یہ عقیدہ نہ رکھو. اگر عقیدہ, اگر مولا ان سے ملے ہیں تو میں کیوں نہیں مل سکتا؟ تو ٹارگیٹ بنا, مجھے ایک سال میں امام کی زیارت کرنی ہے. ٹارگیٹ کوئی اپنے سول, اپنے روح اور اس کی پیوریفیکیشن کے لیے ٹارگیٹس بناؤ. میں نے کہا ایک ٹارگیٹ بناؤ, وہی ٹارگیٹ جو سلمان فارسی کا تھا, وہی ٹارگیٹ جو علی بن ابی طالب کا تھا. مولا نے زیادہ لوگ نہیں بنائے, کم بنائے, لیکن کوالٹی والے بنائے. ایک ابو ذر بنایا, آپ کو پتہ ہے لبنان کے شیعوں کو شیعہ کس نے بنایا؟ اکثر لوگوں کو پتہ نہیں, یعنی پورا لبنان مسیحی, کرسچن, سنی, اور لبنان کے کچھ ایک حصہ ہے جہاں پہ لوگ کیا ہیں, مولا کے گردیدہ اور چاہنے والے, اور ان سے بہادر کوئی آپ سے ملتا نہیں. آج بھی فلسطین کے حماس دے کے سارے دے کے سب کو شکست ملی ہے, لیکن وہ جو علی کے چاہنے والے ہیں آج تک ان کو کوئی شکست نہیں دے سکا. ان کو کس نے شیعہ بنایا؟ تاریخ لکھتی ہے یہ جناب ابو ذر غفاری کی تبلیغ میں شیعہ بنا. اس زمانے کی تبلیغ, ایک کو مولا نے بنایا, اس نے پوری کائنات کو بنا دیا. ایسا آپ ٹارگیٹ بنائیے, 25 رمضان آج, 25 رمضان نیکسٹ ایئر, 25 رمضان تک, زیادہ نہیں. ایک بندے پہ محنت کرو, سنگل ون پرسن پہ محنت کرو کہ مولا میں ایک کو آپ کا مولا ہی بناؤں, میں آپ کو آپ کی ولایت کا چاہنے والا بناؤں, میں ایک بندے کو مکتب اہل بیت ملاؤں. ایک, وہ آپ کا ڈرائیور ہو سکتا ہے, وہ آپ کی کام والی ہو سکتی ہے, وہ آپ کا دوست ہو سکتا ہے, وہ یونیورسٹی میں آپ کے ساتھ پڑھنے والا ہو سکتا ہے. اور اس کا اثر کیا ہوگا؟ اگر آج امام بارگاہ میں فار ایگزامپل اگر 200 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, سب یہ ٹارگیٹ بنا دیں کہ ہم ساؤتھ افریقہ میں ایک بندے کو, ایک بندے کو مولا کا چاہنے والا بنا دیں گے. آج 25 رمضان ہے, اگر زندگی ملی اور اگلے سال میں 25 رمضان کو آیا اور آپ نے سب اس ٹارگیٹ پہ عمل کیا, تو آج 200 ہیں, اگلے سال کتنوں کو لے کر آؤ گے؟ 400 بن کے آؤ گے. اور وہ 400 کرے تو کتنے بن جائیں گے؟ 800 بن جائیں گے. اس طرح اگر ٹارگیٹلی ہم کام کریں تو اپنی سوسائٹی میں مکتب اہل بیت کو کیا کر سکتے ہیں؟ بڑھا سکتے ہیں. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. تو جہاں جہاں تک میرا اختیار ہے وہاں پہ میں کیا کروں؟ امام زمانہ کی حکومت کو نافذ کروں. میں نے کہا اگر آفس میں بھی نہیں چلتی, گھر میں تو چلتی ہے نا بھائی, بچے تو سنتے ہیں نا, بیوی تو سنتی ہے نا. کوئی ایک بندہ اتنا مظلوم تک, مولانا میری بیوی بھی نہیں سنتی. میں نے کہا چلو, بیٹا نہیں سنتا, بیوی نہیں سنتی, تیرا بدن تو تیری سنتا ہے. بیوی کو حجاب نہیں کرا سکتے, بیوی کو سمجھا نہیں سکتے, بیٹی کو حجاب نہیں کرا سکتے, بیٹے کو غیرت مند نہیں بنا سکتے. کم از کم اپنے بدن پر امام زمانہ کی حکومت کو نافذ کر. کم از کم قیامت کے دن یہ کہنے کی صلاحیت رکھ, مولا کسی نے نہیں سنی تھی لیکن میں نے اپنی آنکھوں کو آپ کے کہنے پہ چلایا تھا. تمام کی فرمایا, آخری زمانے میں شیطان لوگوں کی جیب میں ہوگا. مولا کا فرمایا, لفظ انٹینا بھی یوز ہوا ہے, شیطان لوگوں کی جیب میں ہوگا. یہ موبائل ہے, پہلے بہت مشکل تھا اپنے ایمان کو پرکھنا, لیکن آج یہ چھوٹا سا موبائل ہے. رات کو گھر جائیے گا اور اپنے موبائل کی گیلری کو کھول کے دیکھیے گا, پتا چل جائے گا کس کا ایمان کتنا ہے. میں جو دیکھتا ہوں وہ میرا ایمان ہے, میں جو سنتا ہوں وہ میرا ایمان ہے, جو میری موبائل میں ہے, جو میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں, بالکل سمپل ہے. آج انسان اگر اپنے ضمیر کی طرف لوٹ جائے, اسے پتہ چل جائے گا میرے بزرگ ایمان کے ذریعے. ان کے بہت بڑے مشترک آیت اللہ العظمیٰ انصاری فرماتے ہیں کہ
اب ظاہر ضروری نہیں کہ مجتہد کی بیوی بھی اسی درجے ایمان پر ہو. تو پوری دنیا کا خمس ان کے پاس آتا تھا, یعنی کہتے ہیں کہ پورا کمرہ ہوتا تھا جو حسین سادات اور حسین امام سے بھرا ہوا آتا تھا, وقت کے بہت بڑے مجتہد. لیکن کبھی بھی انہوں نے زندگی میں اس خمس ایک پائی نہیں. آیت اللہ بھیجت بھی اس طرح کرتے تھے. آیت اللہ مراشی نجفی کے پاس اپنی سبزی کا دکان تھا, بھیجت کے پاس ایک چھوٹی سی ٹیکسی تھی, اس کرائے سے ان کا گھر چلتا تھا. آغا انصاری کیا کرتے تھے, ایران میں سردی ہوتی ہے تو سردیوں کے موسم میں جورابے سیتے تھے اور جورابوں کو بیچتے تھے, اس سے اپنے پورے سال کے گھر کا خرچہ چلاتے تھے. اب بیوی ان کے پاس ہے اور کہا کہ مولانا ہفتے ڈیڑھ میں رشتے داروں کی شادی ہو اور وہاں پہ خواتین آئیں گی, میرے پاس کنگن نہیں, مجھے آپ کنگن لے کر دیں. کتنا نے کہا بھائی پیسے نہیں ہیں, ایک مہینہ صبر کرو, جرابے بیچوں گا, پیسے آنے کے ادھر ادھر سے کر کے میں تجھے لے کر دیتا. بیوی نے ضد کیا, عورتیں جب ضد پہ آ جائیں, مومن ہائے کہہ رہا ہے اس کو بڑا پتہ ہے, سوال پڑے محمد والا. انہوں نے کہا کہ بھائی ابھی پیسے نہیں ہیں. اب مجتہد کی بیوی کا مطلب ہے اس کو سارے فقہی مسائل کا پتہ ہوگا, روز آنا جانا. تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, میں آپ کو ایک راستہ دکھاتی ہوں. تو میں کون کا راستہ, تو یہ مال امام کا خمس پڑا ہوا ہے تو اسلام میں قرضہ لینا تو جائز ہے نا. انہوں نے کہا بھی جائز ہے. کہا کہ آپ وہاں سے قرضہ لیجئے اور میرے لیے کنگن لیجئے اور جب جورابیں اپنی بیچ دیں تو پیسے جا کے پھر واپس. اب آغا انصاری کہتے ہیں میں پھنس گیا, کیونکہ بات بھی صحیح تھی, قرضہ لینا حرام بھی نہیں, تو اس نے میں آپ سے کوئی حرام ڈیمانڈ تو نہیں کری, حلال ڈیمانڈ کر رہا. آغا انصاری کہتے ہیں میں نے چابیاں اٹھائیں, گھر سے نکلا اور گیا اس جگہ پر جہاں پہ مال امام اور حسین سادات پڑا ہوا تھا. میں نے کمرہ کھولا, کمرے کے اندر پاؤں ڈالا, جو اہل بیت کا چاہنے والا ہوتا ہے وہ بیدار ہوتا ہے, وہ ہر اس چیز سے بچتا ہے کہ جس میں ذرہ برابر بھی خدشہ ہو کہ شیطان مجھے گمراہ کرے. کہتے جیسے میں نے اس کمرے میں پاؤں ڈالا فوراً میرے ذہن میں خیال آیا, انصاری تمہاری بیوی ایک ہفتہ صبر نہیں کر رہے کہ جورابے بک جائیں, اگر تم قرضہ اٹھاؤ مال امام سے اس کے لیے کنگن لو اور ہفتے کے بعد تم مر جائے تو کیا تیری بیوی اتنی مومن ہے کہ وہ کنگن واپس رکھے؟ اس نے کہا اس کے ایمان پر مجھے اتنا تو یقین نہیں, کندن تو قطعاً واپس نہیں رکھے. تو اس نے کہا مجھے اپنی قبر کی پرواہ کرنی ہے, کیوں میں اپنا نام اعمال خراب کروں؟ اس نے کہا بیوی ناراض ہوتی ہے تو ہو جائے, امام زمانہ کو ناراض. آج ہمارا یہی ایشو ہے, بیسک ایشو یہ, بیٹا ناراض ہو رہا ہے, بیوی ناراض ہو رہی ہے, شوہر ناراض ہو رہا ہے. بھائی یہ دیکھو خدا ناراض ہو رہا ہے کہ نہیں, امام زمانہ ناراض ہو رہا ہے کہ نہیں. میں اپنی خوشنودی چاہتا ہوں. جب ہم کہتے ہیں خوشنودی امام زمانے کے لیے صلوات پڑھے, کیا مطلب؟ ایک صلوات مولا کی خوشنودی کے لیے بھیج رہا ہوں, لیکن میرے اعمال میں کئی ایسی غلطیاں جس میں اہل بیت کو کیا کر رہا ہوں, ناراض کر رہا ہوں. آغا انصاری کہتے ہیں میں وہاں سے پلٹ آیا, بیوی نے کہا بھائی لے کر اس میں کر لیں, مجھے پتا ہے میں لاؤں گا, کنگن خریدوں گا, کل مر جاؤں گا, تم حساب نہیں دوں گی. بیوی نے کہا میں ناراض ہو گیا. اس نے کہا ناراض ہوتی ہو تو آپ کو جاؤ. کہتے میں رات کو سو گیا, صبح جیسے ہوئی صبح سویرے میرے دروازے پہ دستک ہوئی. کہتے ہیں جیسے دروازہ کھولا تو میرا ایک شاگرد دروازے پر, قبلہ میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے. کہ کیا خواب دیکھا ہے؟ قبلہ خواب میں دیکھتا ہوں کہ شیطان ہے اور شیطان کے ہاتھ میں سینکڑوں رسیاں ہیں, ان رسیوں میں لوگوں کی گردنیں بندھی ہوئی ہیں, سب کو کھینچ کے لے جا رہا ہے. اور خود کہتا ہے قبلہ کچھ کے گردن میں رسیاں تھی, تھوڑی دیر کھینچتا تھا باقی وہ خود آگے نکل جاتے تھے. یعنی اینڈ تک کھینچنے کی شیطان کو ضرورت بھی, وہ صرف پل کرتا ہے, زیادہ ضرورت اس کو نہیں پڑتی تھی. قبلہ میں نے دیکھا کہ ساری رسیاں پتلی ہیں, ایک رسی موٹی ہے, وہ آپ کے گردن میں بندھی ہوئی ہے, وہ آپ کو کھینچ کے لے جاتے, لیکن آدھے راستے میں آپ چھڑا کے بھاگ گئے. اس نے کہا بیوی نے بھیجا تو تھا لیکن امام نے مجھے بچا لیا. سلوات پڑھے محمد والے محمد. جب آپ امام کے لیے خالص ہو جاتا, آج مجھے یہ دیکھنا ہے میرے ہاتھوں نے, فرمایا دن رات بیٹھ لکھ ان ہاتھوں نے یہ مولا کی ولایت میں کتنی دیر رہے, 24 گھنٹہ رہے. ابھی آپ ایک گھنٹہ مجلس میں, اٹ مینز آپ ایک گھنٹہ کس کی ولایت میں ہیں؟ مولا امیر المومنین کی ولایت. لیکن جب میں اس امام بارگاہ سے باہر جاتا ہوں تو اس وقت بھی میں ولایت امیر المومنین میں ہوتا ہوں. لیکن ولایت لفظوں کا نام نہیں ہے, ولایت عمل کا نام. مولا حسین کا سر کٹ جاتا ہے لیکن نو کے نیزہ پہ تلاوت کر کے بتاتے ہیں ابھی تک حسین اللہ کی ولایت کے اندر ہے.
یہ ولایت اگر کسی کے اندر آ جائے کہ انسان خود کو ایسا بنا دے اس کے وجود سے خوشبو اہل بیت آ جائے تب جا کے امام فرماتے یہ میرا شیعہ ہے صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. دنیا کا حسن معصوم کا فرمان ہے ہم بہت دور ہیں فرامین اہل بیت علیہ السلام سے. فرمایا دنیا عکس ہے کس کا؟ آخرت کا. عکس کیسے؟ شیڈو کو. ایک پکچر آپ نکالتے ہیں وہ بہت خوبصورت لیکن اصل نہیں ہوتی, وہ کیا ہوتی ہے؟ اس کا عکس ہوتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. جو چیز ہلکی ہوتی ہے نا وہ تھوڑی سی جھٹکے پہ گر جاتی ہے. مچھر کو جہاں کی ہوا لگتی ہے وہاں چلا جاتے ہیں. پاکستان میں تھا تو پاکستان کے ماحول میں چلا پھرا, پھر تھوڑا سا ادھر ادھر ہو جاتا ہے یورپ کے ماحول میں, کینیڈا کے ماحول میں, یو ایس کے ماحول میں. تو جو اس رنگ میں رنگ جائے وہ مچھر ہے. جو اپنے ایمان کو جہاں بھی جائے مضبوطی میں رکھے. چار دوست نماز نہیں پڑھتے تو کیا ہوا؟ روم میں چلا جائے ایک نماز پڑھ لے. تین طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ ہیں جو ماحول میں اس رنگ میں رنگ جاتے ہیں. کئی لوگ جناب زبیر آپ دیکھیں, زبیر کا مقام کم نہیں ہے. مولا کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں. رسول فرمان زبیر علی کے چہرے کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ تو میں یا رسول اللہ آپ نے خود فرمایا اس کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. اور کیوں نہ دیکھوں؟ زبیر بھی کے بیٹے ہیں, رشتے داری ہے, اتنی قربت ہے مولا علی سے کہ میرا رشتے دار بھی ابھی کے بیٹے ہیں, میں کیوں نہ دیکھوں؟ اس وقت رسول فرماتے ہیں زبیر ایک وقت آئے گا تو اسی علی کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے گا. شاید لوگوں کو یقین نہ ہے وہ تلواریں جو مولا کے گھر پہ حملہ ہوا, ابو ذر زبیر یہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے تلوار اٹھائی تھی. اور فرماتے جب دوڑا دوڑا زبیر آگے بڑھا اس کے سر پہ چوٹ لگی اور زمین پر گر گیا تھا. مولا کے پاس آتا یا علی خلافت آپ کا حق ہے, آپ کیوں نہیں تلوار اٹھا رہے؟ فرماتے زبیر لوگ نہیں میرے پاس, یا علی بہت ہیں, میں علی کا مسجد میں جاتا ہوں, جو جو میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں ان کو لے کر آ. چار لوگ مسجد میں آتے, زبیر ان میں شامل ہے. وہی زبیر جنگ جمل میں علی ابن ابی طالب کے سامنے. یہ تاریخ کے واقعات کیا؟ وَأَكْبِرُ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, کون ہیں جناب قارون جو حضرت موسیٰ کے کزن ہیں, فرسٹ کزن ہیں جناب موسیٰ کے, مقابلے میں آتے ہیں حضرت موسیٰ. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کبھی کبھی یہ خطرات خدا بتاتا ہے کہ اے انسان تمہاری عادت کبھی اتنی خطرناک ہو سکتی ہے تو یہ امام وقت کے مقابلے میں لا کے کھڑا سکتی ہے. کیونکہ زبیر ہے لیکن مال کی محبت. امام فرماتے ہیں جب تک اس کا بیٹا پیدا نہیں ہوا تھا منا اہل البیت تھا, جس طرح سلمان تھا منا اہل بیت تھا, لیکن اس کے بیٹے نے اس کو عمرہ کر دیا. تبھی فرمایا کبھی کبھی یہ مال تجھے انسان پہچان کی تیری کمزوری کیا ہے. اپنی زندگی میں یہ جان لے بعض انسان کی کھانا کمزوری ہے, پیٹ پہ روزہ نہیں رکھ پاتا, کھانا کمزوری ہے, بعض کی بات کمزوری ہے. یہ اللہ جو خمس واجب کرتا ہے کیوں کرتا ہے؟ تاکہ تو اپنے کو ناپ سکے کہ اپنے مال سے اللہ کے لیے نکال سکتا ہے کہ نہیں. جب مال کی اہمیت زیادہ ہے یا امام کے فرمان کی اہمیت زیادہ ہے, تیری بھوک کی اہمیت زیادہ ہے یا مولا کے فرمان کی اہمیت زیادہ ہے؟ مسجد کا مؤذن, لوگوں نے نظف کا واقعہ, سید ابوالبار تھے ممبر پر گئے مجلس پڑھی, مجمع نے سوال کیا مولا امام زمانہ کا ظہور کیوں نہیں ہوتا؟ انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا کہ مولا ہم ہر مجلس میں رو رہے ہیں, بڑبڑا رہے ہیں مولا آ جائیں مولا آ جائیں, اتنی خط بخار پھر بھی امام کیوں نہیں آتے؟ انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا, لیکن ایک فرمان امام ہے چھٹے امام کا غالباً کہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی یہ سوال کرے نا کہ مولا کیوں نہیں آتے تو اسے یہ جواب دینا کہ تیرے عمل کی وجہ سے. دیکھیے ایک ظہور ہے عام جنرل ظہور, ایک ظہور خاص ہے. بھائی اگر مولا کا ظہور عام عام مطلب ہر کس ہر کوئی امام زمانہ کو مل سکے, اگر وہ ظہور نہیں ہو رہا تو تمہارا عمل تو ایسا ہونا چاہیے کہ ظہور خاص تو ہونا کہ تو امام کو دیکھ سکے نا. واقعات اتنے ہیں کہ اس میں اشرا چاہیے کہ میں سارے واقعات آپ کو بتاؤں. وہ ظہور تو ہونا تمہارے لیے جیسے مولانا نے کہا کہ امام کا فرق بچپن ناراض ہو رہا ہے, بعض اوقات ہمیں وہ چیز اچھی لگتی جو میرے مزاج کو اچھی لگے, اور معصوم کا ہی فرمان لیکن میرے مزاج سے ٹکرا رہا ہے تو میرے مزاج پہ گوارا نہیں گزرتا.
مسجد کے لوگ اٹھے کہ مولوی صاحب تو ہمیں بلیم کر رہے ہو کہ امام زمانہ ہماری میں دھارے, ہم روئیں, ہم مزاداری کروائیں, ہم نظر و نیاز کریں, اور آپ ہمیں ہی کہہ رہے ہیں کہ امام زمانہ ہماری وجہ سے. میں نے تو نہیں کہا کہ ہم کا فرمان ہے. آج کے بعد مسجد میں نماز پڑھانے کی ضرورت نہیں. نکل جائے کا مسلح اٹھا مولوی کسی نے تمہارا, کہتا مجھے بہت برا بلا تھا, مسجد سے نکال دیا. وہ نا کہتے میں نے کہا کہ میں نے تو فرمان پڑھا تھا. کہتے گھر چلا گیا رات کے 2 بجے, اچانک دروازے پہ دستک ہوئی. میں نے دروازہ کھولا, کیا دیکھا, وہی مؤذن روتا ہوا دروازے پہ کھڑا ہے, میرے قدموں میں گر گیا. مولوی صاحب معاف کرنا, آپ صحیح دے رہے تھے, اگر وہ نہیں آتے تو ہمارے عمل کی وجہ سے نہیں آتے. اس نے کہا پہلے گالیاں دی, برا بلا کہا, معافی مانگنے آئے, وجہ کیا ہے؟ کہ مولانا صاحب جیسے گھر گیا رات کو نماز عشاء کے بعد سو گیا, خواب کے عالم میں کیا دیکھتا ہوں کہ امام زمانہ کا ظہور ہوا ہے. جگہ جگہ خوشیاں جشن منائے جا رہے ہیں, لوگ جوک در جوک امام سے ملنے جا رہے ہیں. ایک عام سا عالم آتا, لوگ چاہتے ہیں ہمارے گھر میں آئے, وہ تو امام زمانہ ہے. کہ میں بھی اس خواہش میں گیا کہ مولا کو دعوت دینے جاؤں. بڑی رشتی جب امام سے ملاقات ہوئی, ہاتھوں کا بوسا لیا. میں نے کہا مولا کا زحمت نہ ہو, ایک دن کا کھانا میرے گھر میں کھائیے. امام نے کہا ٹھیک ہے, جب وقت ملے گا منتظر رہنا, ہم آئیں گے. اب کہتے ہیں خواب کے حالت میں کیا دیکھتا ہوں, میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوں, اچانک میرے گھر کے دروازے پہ دستک ہوتی ہے. صبح کا ٹائم ہے, میں نے دروازہ کھولا اور کیا دیکھا, فرزند زہرا میرے دروازے پہ تشریف فرمائے. میں نے بہت خوشی کے عالم میں مولا کو گھر بلایا, کرسی لگائی, امام کو گھر, امام پانی پئیں گے, کھانا کھائیں گے, مولا آپ کے لیے کیا منگواؤں. امام خاموشی سے بیٹھے ہیں اور ایک مرتبہ میرے گھر کے سارے سامان کو دیکھنے لگے. کہ مؤذن تیری تنخواہ کتنی ہے؟ اب ایک مؤذن کی کیا تنخواہ ہوتی ہے؟ کہ مولا اتنی ہے. امام نے کہا اتنی سی تنخواہ میں تم نے اتنا بڑا گھر کیسے بنایا؟ لوگوں کو علی سے دشمنی نہیں تھی, علی کے عدل سے دشمنی تھی. اکاؤنٹیبلٹی خود لایا, زبیر نے خود مولا کو, طلحہ نے خود مولا کو لایا. اتنی زبردستی کہ مولا نہیں آنا چاہ رہے, لیکن فرمایا علی نہیں آؤ گے تجھے قتل کر دیں گے. اس مولا کو ممبر پر بٹھانے کے بعد اسی مولا کے لیے جنگ جمل کو رچایا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ مولا کا عدل سخت ہے. بھائی مانگنے جاتا ہے, مولا ہاتھ میں گرم لوہا رکھ دیتے ہیں. جب مانگنے جاتے ہیں مولا کو جو بیت المال کا دیا ہے اس کو بجھا دیتے ہیں اور اپنے پیسوں والے دیے کو جلا دیتے ہیں. اپنوں کے ساتھ امام فرماتے ہیں اگر کسی کے گھر میں یتیموں کا مال, علی تمہارے شکم سے بھی وہ مال باہر نکال لے گا, میں وہ عدل کروں گا جو عدل رسول تھا. اس عدل پہ تمہیں عادت ہوگی, لیکن جتنی حکومت گزری اس میں عدل نہیں تھا. امام فرماتے ہیں یہ تاریخ کے اوراق اگر پڑھا جائے کہ زبیر کے پاس کتنی دولت تھی جب اسلام آیا تھا, اور ان 3 خلافتوں میں زبیر کے پاس کتنی دولت تھی, جن کے پاس بدن پر پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے, لیکن ان 3 خلافتوں میں جب زبیر دنیا سے چلا جاتا ہے لاکھوں کے تعداد میں سونے اور سکے اور درہم اس کے گھر میں نہیں ہوتے. ایک گھر مصر میں ہے, گھر مدینے میں ہے, گھر شام میں, اتنا پیسہ زبیر کے پاس کہاں سے آیا ہے؟ انہوں نے بیت المال سکھایا تھا, اپنوں کو نوازا تھا, اپنوں کے پیسے دیے تھے. اسپیشلی آخری خلافت میں, عثمان کی خلافت میں اتنے پیسے کو بانٹا گیا تھا کہ اپنوں کو نوازا گیا تھا. امام جب خلافت علی کی عدالت سے برداشت, اس لیے میں کہتا ہوں مجھے خلافت پر نہیں لاؤ. اور آپ کیا سمجھتے امام کا ظہور ہوگا تو مولا کیسی عدالت کریں گے؟ مولا یہ کہیں گے یہ میرا ہے, لہٰذا میں اکاؤنٹیبلٹی آف امام زمانہ بہت سخت ہے, اس لیے فرمایا حاسبو حساب کر اس سے پہلے کہ ہم آ کر تمہارا حساب کر. کچے سے امام نے میرے گھر کے سامان کو دیکھا, کہا اے مؤذن تیری کمائی تو اتنی, ایک بندے کی تنخواہ 20,000 ہو اور 20 لاکھ کی گاڑی کھڑی ہو تو لوگ تو سوال کریں گے, دنیا عزت کرے گی گاڑی ہے. امام زمانہ پوچھیں گے کہ تم نے کس مال سے یہ خریدا ہے؟ حلال کا تھا, حرام کا تھا, غصبی تھا, بھائی کا تھا, بہن کا حق مارا تھا, کس کا تم نے حق مارا تھا؟ امام تو پوچھیں گے نا. یہاں پہ دنیا 70 سال گزر جائے گی, لیکن جیسے بدن سے روح نکلتی ہے وہ سوال کیا جاتا ہے. تو شرمندگی سے امام کو کیا جھوٹ بولتا ہے؟ میں نے کہا مولا ادھر ادھر سے. امام نے کہا حرام کی کمائی ہے, کوئی بات نہیں, تم نے کمایا ہے, غفلت میں تھے, ہم رعایت دیتے ہیں. حرام کی کمائی ہے, اللہ کی ہمیں خیرات کرتے. میں نے کہا مولا آپ کی جان قربان, گھر کا سامان کیا ہے؟ میں نے کہا مولا قربان کر دیا, خیرات خدا میں دے دوں گا. کہا تھوڑی دیر کے بعد گھر میں میری بیوی آئی, امام کو سلام کی, امام نے میری بیوی کو دیکھا, کہا اے مؤذن اپنی بیوی کو طلاق. دیکھیے مرحلہ وار, مال کا امتحان اور بیوی کا امتحان ہے. کہا اے مؤذن اپنی بیوی کو طلاق دے. میں نے کہا مولا 27 سال کا ساتھ ہے, بیوی کو کیسے طلاق دوں؟ امام نے فرمایا مؤذن شرعاً یہ تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا. مولا کیسے نہیں رہ سکتی, ہم نے صحیح سے نکاح کیا ہے. کہاں تو نے تو صحیح سے نکاح کیا ہے, لیکن جب تک پتا نہیں تھا تو صحیح تھا, ابھی تیرا امام تجھے بتا رہا ہے. مولا کیا بتا رہے ہیں؟ فرمایا یہ تمہاری رضائی بہن ہے. کیا مطلب؟ بچپن میں اس نے تمہاری ماں کا دودھ پیا تھا.
ऐसा थे, आज में घर जुदा हो गए, फासले पड़ गए, रिश्ता आ गया, पहचान हो गई। जब तक पता नहीं था तो रिश्ता हलाल था, अब क्योंकि मैं तुझे बता रहा हूं तो रिश्ता क्या है। कहते दिल पे हाथ रखा, मैंने कहा ठीक है मौला, अपनी बीवी भी हम पे कुर्बान की। अब मेरे 18-19 साल का जवान बेटा घर में आया, औलाद की मोहब्बत करबला ये दर्श दे दिए कि हुसैन राह खुदा में अकबर जैसे जवान को भी तोड़ कर। दीन मजाक वाला नहीं होता, वहां बंदगी का हुक्म है, यहां तुझे कुर्बान करना, सेक्रीफाई जब तक नहीं करोगे तब तक तुझे रुतबा, तब तक तुझे वकाम। इब्राहिम कुरान भी पढ़िए, ये किताब इंसान के दर्स के लिए। 80 साल के बूढ़े जनाब इब्राहिम, 80-90 साल के, इतने सालों के बाद अल्लाह बेटा देता है, कभी सोचा? बेटा देने के बाद फौरन कहता है इसी जमीन पे चले जाऊं जिसमें न पानी न ज़रात कुछ भी नहीं, बीवी को छोड़ के आ जाओ, कोई करेगा नहीं। अल्लाह फिर तूने बेटा क्यों दिया कि मुझे वहां भेज रहे हो? फिर उस जमीन में छोड़ के अकेले छोड़ के चले आते हैं। फिर 13-14 साल के बाद अल्लाह कहता है जाओ मिलने अपने बेटे के साथ। फिर जब मिलने जाते हैं, यानी 14-15 साल के बाद एक बंदा बेटे की दूरी के बाद बेटे से मिले, जमा बेटा अभी मिले ही है, बेटे की मोहब्बत बेटे की उल्फत दिल में गई, फिर ख्वाब आते इसी बेटे को जमा कर। क्यों? क्योंकि नस्ल इस्माइल से अली को पैदा होना है, नस्ल इस्माइल से 14 मासूमों को, इनके जीन प्यूरिफाई, अल्लाह बताता है इस जीन से ऐसी नस्ल पैदा होती है। अगर इस्माइल की कुर्बानी न होती तो करबला का फलसफा समझ में ना आता। सेक्रीफाई, वो नबी जिसने जिंदगी में एक गुनाह नहीं किया उससे भी अल्लाह सेक्रीफाई मांग रहा है, उससे भी अल्लाह इम्तिहान मांग रहा है। कहे मुअज्जिन जैसे जवान बेटा घर में आया, कहा मौला ये मेरा बेटा। इमाम ने कहा मैं तुम्हारे बेटे को सजा सुनाता हूं। मुआज़े तुमने बेटे की तरबियत नहीं की, औलाद की तरबियत नहीं की, तुम्हारा बेटा अभी अभी शराब पी के आ रहा है, जिना करके आ रहा है, और ऐसी जिना जिसकी सजा सजाए मौत है। कब परेशान हो गया, मैंने कहा बोला हम तो दुआएं कर रहे थे आप आ जाएं, जैसे आए हैं कभी कह रहे सामान फेरा से खुदा, कभी कहते हैं बीवी को तंग, अभी मेरे जवान बेटे को मारने पे तुले हुए हैं। कहे एक मरतबा गुस्से के आलम में खड़ा हुआ और मैंने अपने इमाम से बेहतरामी की, मैंने कहा आप इमाम तो दूर, अलियाज बिल्लाह आप तो मुझे सैयद भी नहीं। बस ये कहना था मौला अपनी जगह से खड़े हो गए, आंखों में आंसू आए, फरमाए मुअज्जिन तुम उस सैयद को कह रहे थे कि इमाम जमाना क्यों नहीं आते जब तू अपने मौला पे अपना बेटा कुर्बान नहीं कर सकता, तो तुझे ये कहने का हक नहीं है कि तू मेरा जानने वाला है। तो मेरे अजीज जब तक करबला अपने वजूद में समाते नहीं हो तब तक इंसान मकाम में शिज्जत पर नहीं पहुंचता। सब आज बड़े मोहम्मद वाले गालिबन आज क्वेश्चन और आंसर का सेक्शन भी था जी, साहिब से पहले आप हाँ, तो अगर किसी कुछ सवालात हैं रिलेटेड टू द टॉपिक मसाइल से पहले हाँ पूछ लें, उसके बाद में 10-15 मिनट मसाइल पे चले जाएं। सब आप पढ़े मोहम्मद वाले अगर सवालात हैं तो आप पूछें, अगर नहीं है तो हम टॉपिक को कंटिन्यू करें। चलिए सब आप पढ़े मोहम्मद वाले देखिए जिंदगी जो हमारी गुजर रही है, बाज लोग कहते हैं कि ये कश्ती की मार्शत है, इसे चलने दो जैसे चल रही है, लेकिन मासूम फरमाते नहीं, ये कश्ती जब भंवर में फंसती है मुश्किलात आती है, इसका जो सलूशन है वो तुझे किससे मालूम करना चाहिए, अहले बैत से मालूम करना चाहिए। ये हमारी भूल है कि हम ये समझे कि शैतान और शैतानी ताकतें खामोश बैठी, फरमान नहीं, उन्होंने बड़े प्लान्स किए तुम्हारे लिए। इस पूरी दुनिया में कि आज भी मस्जिदुल अक्सा पे हमला हुआ और दुनिया की वाहिद कौम है मकतबे तशय्यु कि हम आशूरा के दिन अपने दुकान अपना बिजनेस बंद करते हैं। क्यों बंद करते हैं? क्योंकि किसी मजलूम के लिए हम आवाज़ को बुलंद करते हैं। दुनिया की कोई कौम नहीं करती कि अपना बिजनेस बंद कर दे। सिर्फ ये दर्स हमें इमाम हुसैन ने दिया कि मजलूम कोई भी हो, वो चाहे अपना हो वो चाहे गैर हो, कोई भी हो, कुरान मसाइल पढ़ता है परवरदिगार आलम पे, ऐ ज़म्बिन क़ुतिलत, ये कौन थे जो अपनी बेटियों को दफन करते थे? मोमिन तो नहीं थे ना, मुशरिक थे। अल्लाह मुशरिक की बेटियों का मसाइल पढ़ रहा है कुरान मजीद में कि क़यामत में ये पूछूंगा कि मुशरिकों की बेटियां भी अगर मरी हैं तो फिर ऐ ज़म्बिन, किस गुनाह की सजा उनको दी गई? तो अगर आज
ظلم کرنے والی طاقتوں کو یہ پتا ہوتا نا کہ دنیا کے جتنے بھی وزراء ہیں، پریزیڈنٹ ہیں یا پرائم منسٹر ہیں، وہ ہمارے خلاف آواز اٹھائیں تو امریکہ کبھی بھی ظلم نہ کرتا. جب انہیں یقین ہو جاتا ہے بھائی کوئی آواز نہیں اٹھے گی تب وہ کیا کرتے ہیں؟ ظلم کرتے ہیں. اس لیے امام نے فرمایا کہ تم دشمن کے دلوں میں ایک رعب اور وحشت کو پیدا کرو کہ اگر اسے کسی سے بھی ڈر نہ ہو لیکن اسے یہ ڈر ہو کہ اگر میں ظلم کروں گا تو کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی علی والے کی آواز ضرور اٹھے گی. اور اگر آج کائنات میں کسی کی آواز اٹھتی ہے وہ علی والے کی اٹھتی. آج صرف تھوڑا انٹروڈکشن دے رہا ہوں، انشاءاللہ ایک نیکسٹ مجلس جو آج شوال کو ہوگی اس میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا. دیکھیے دشمن، ایک آپ کا دشمن ایسا ہے جو چاہتا ہے اس کا مذہب بچا رہے، اس کی تہذیب بچی رہے، مال اس کے پاس رہے، دولت اس کے پاس رہے، علم اس کے پاس رہے. باقی جتنی بھی دنیا کی قومیں ہیں یہ ان کی تہذیب بھی تباہ کرنا چاہتا ہے، ان کو مفلسی میں ڈالنا چاہتا ہے. اس کے پاس ایک ہی چیز تھی جس کا نام تھا سائنس. اس نے سائنس کے ذریعے سے، اس علم کے ذریعے سے دولت بنائی. اب جب انسان کے پاس دولت آتی ہے، مثلا پاکستان سے ساؤتھ افریقہ، جب آپ کے پاس دولت آئے تو دولت اپنے خرچ کرنے کے راستے بناتی ہے، کیونکہ دولت اگر آتی ہے تو انسان کو خرچ کرنا ہے. جب آپ خرچ کرنے پر آئے تو اس نے آپ کو ایک تصور دیا جس کو کہتے ہیں لگژری لائف اسٹائل کا تصور. اس نے اسی ٹیکنالوجی، بری نہیں ہے لیکن اس نے ٹیکنالوجی کو ذریعہ بنایا، ایسی چیزوں کا ذریعہ بنایا کہ جس پر آپ کو خریدنے پر مجبور کیا. مثلا آپ کے پاس دولت آئی اور اس کے پاس ٹیکنالوجی تھی، اس نے ٹیکنالوجی سے چیزوں کو بنایا. اب چیزوں کو بنانے کے بعد اس کو کمرشلائز کیا. مثلا اس نے گاڑی بنائی، اس نے جہاز بنایا، اس نے ٹوتھ پیسٹ بنایا، مختلف چیزیں بنائی. اب ان چیزوں کو خریدنے کے لیے آپ کو مجبور کیا، اور اس کو کس کو استعمال کیا؟ اس کے لیے اس نے میڈیا کو استعمال کیا. یعنی اس کا پروپیگنڈا کس سے کیا؟ میڈیا سے. اس میں مثال ایسے، اس نے مثلا ایک ٹوتھ پیسٹ بنایا، میڈیا کے ذریعے اس نے ٹوتھ پیسٹ کا اتنا پروپیگنڈا کیا، اتنا پروپیگنڈا کیا. اب آپ نے کہا اگر یہ ٹوتھ پیسٹ میں نہیں خریدوں گا تو آپ کو بیک ورڈ کہا جائے گا. یعنی اگر وہ چیز آپ کے گھر میں نہ ہو، وہ ضرورتوں کو ایجاد کرتا گیا، آپ کو ضرورتوں کے پیچھے لگاتا گیا. مثلا آپ کے گھر میں ایک ٹی وی تھا، بچے نے پھر کل کہا کہ بابا مجھے بڑا ٹی وی چاہیے. پھر بڑا ٹی وی، پہلے انسان، ماں فرماتے ہیں آرزوئیں اتنی کرو کہ جتنی تمہاری آرزوئیں پوری ہو سکے. انسان کی پہلے خواہش تھی کہ مولا مجھے ایک گھر مل جائے، ایک کمرے والا میرے لیے کافی ہے. جب اللہ وہ گھر دیتا ہے، اس کے پھر ایک اور آرزو آتی ہے مجھے دو کمروں والا گھر مل جائے، پھر آرزو آتی تھی. اس لیے وہاں فرماتے ہیں انسان بوڑھا ہوتا ہے اس کی آرزویں اور بڑھ جاتی ہیں. بوڑھا ہوتا ہے کہتے پروردگار اب بوڑھا ہو گیا ہوں، اب تو نے بچے تو دیے ہیں، اب اتنی زندگی نہیں. بچوں کی زندگی، بچوں کی شادیاں دیکھو، اللہ زندگی دیتا ہے، بچوں کی شادی ہو جاتی، پھر کہتے خدایا اب بچوں کی شادی تو ہو گئی، اب ان کے بچے دیکھو، پھر اللہ بچے بھی دکھاتے، پھر کہتے خدا اب ان کی جوانی دیکھو، پھر کہتے خدا. یعنی کبھی بھی آرزو انسان کی رکتی نہیں ہے. شیطان اور شیطانی طاقت، وہ آپ کے زندگی میں آرزو اتنی بڑھاتے ہیں، یعنی جسے کہتے ہیں اب آرزو کیسے بڑھائے، کیونکہ انسان پرفیکشن کے پیچھے، انسان کی فطرت میں آپ کو پرفیکشن چاہیے، کمال چاہیے. شیطان آپ کو کمال دے نہیں سکتا، وہ ایسی چیزیں بناتا ہے اس میں آپ کو کمال دکھاتا ہے. مثلا موبائل دکھائے گا، کہے گا اگر یہ تمہیں مل گئی تو زندگی میں ہر چیز مل گئی. جب آپ اس موبائل کو ہاتھ میں لے لیتے ہیں، نیکسٹ ایئر ایک اور موبائل بنا لیتے ہیں. اب آپ کہتے ہیں وہ موبائل لے لو، پھر نیکسٹ ایئر ایک اور موبائل بناتا ہے. یعنی کریشن آف ورائٹی، اتنی ورائٹی کو کریٹ کرتا جاتا ہے کہ آپ اس ورائٹی میں کیا ہو جاتے ہیں؟ لگ جاتے ہیں کہیں پہ. اس لیے معصوم فرماتے ہیں اگر تمہاری زندگی میں قناعت نہ ہو، کہ مولا مجھے کیسے پتا چلے کہ میرے وجود میں ایمان ہے، کہتے کو تیرے وجود میں سکون ہے کہ نہیں ہے. جب تم نماز پڑھتے ہو اس وجود میں سکون ہے کہ نہیں؟ اگر سکون آ گیا تو سمجھو تمہارے وجود میں کیا آ گیا؟ ایمان آ گیا. میں نے کہا دنیا آئینہ ہے. ایک ایتھیکل ایک کہانی تھی، اخلاقی ایک بک تھی، اس میں میں نے پڑھی کہ انگلینڈ میں ایک بادشاہ تھا، اس کی بیٹی کا جو ہار ہے وہ گم ہو گیا. تو بادشاہ نے اعلان کیا کہ جو بھی میری بیٹی کا ہار ڈھونڈ کے لائے گا، فار ایگزامپل اسے 500 پاؤنڈس ملیں گے. کہتے ایک شخص ہار کو ڈھونڈنے نکلا، بہت ڈھونڈا، اسے کہیں ہار نظر نہیں آیا. ایک درخت کے کنارے ایک گندا پانی نالی کا بہ رہا تھا، اس نالی کے اندر اسے وہ ہار کیا آیا؟ نظر آیا. اس نے ہار تھے بس نے کبھی 500 پاؤنڈ تو مجھے مل گئے. اب اس نے ایک لکڑی اٹھائی اور لکڑی سے ہار کو نکالنے کی کوشش کی، لیکن جتنی کوشش کرتا تھا ہار اس نالی سے نکل نہیں رہا تھا. یہ پریشان ہو گیا، اس نے کہا شاید لکڑی سے بھی نکل رہا تھا. اس نے اپنا ہاتھ ڈالا، اس ہاتھ سے نکالنے کی کوشش کی، ہار پھر بھی نہیں نکلا. اس نے کبھی 500 پاؤنڈ کی بات ہے، یہ پاؤنڈ سن دو، اس پانی کے اندر چلا گیا اور ہار کو نکالنے کی کوشش کی، پھر بھی ہار نہیں نکلا. اب تھکا مارا اوپر آتا ہے تو ہار نظر آتا ہے، نیچے نکالنے کی کوشش کرتا ہے تو ہار نکلنے کا نام بھی نہیں لیتا. اتنے میں ایک درویش وہاں سے گزر رہا تھا،
درویش سے تھوڑا فقیر گزر رہا تھا, اس نے فقیر کو بلایا, قبلہ بڑی کوشش کر رہا ہوں ہار نکالنے کی لیکن ہار نکل نہیں گا, مجھے ہار کی جگہ کا بھی پتا ہے, اگر آپ مجھے مدد ہیلپ کر دیں گے تو ہم آپ انحاف کر لیں گے. اس نے کہا سارے پیسے تیرے ہوئے, یہ بتا ہار ہے کہاں؟ اس نے کہا یہ ہار نالی کے اندر ہے. وہ بوڑھا مسکرایا کہ ہار نالی کے اندر نہیں ہے. کہاں ہے؟ کہ ذرا اوپر دیکھو. اس نے اوپر دیکھا تو جو ٹری تھا, درخت تھا, اس کے اوپر ہار لٹکا ہوا تھا. تو معصوم فرماتے ہیں انسانوں کی مثال ایسے ہے, حقیقت جنت ہے, یہ عکس کے پیچھے اپنے وجود کو نجس کر دیتا ہے. عکس میں آپ کو مشغول کر دیتا ہے. فرمایا قناعت اگر تمہاری زندگی میں ہوگی, اگر تجھے اس کارپیٹ کی ضرورت ہے نا تو یہ دیکھو تیرے پاس پیسہ ہے تو خریدو, اگر پیسہ نہیں تو ادھار لے کر اپنی زندگی کو کبھی خوبصورت نہ کیا کرو. کبھی تمہاری وہ اتنی ضرورتوں کو ایجاد کرتا ہے اس میڈیا کے ذریعے, اتنا پروپیگنڈا کرتا ہے, اگر وہ آپ کہو گے کہ یہ چیز نہ خریدو تو گویا میں بیک ورلڈ ہوں, میرے پاس کچھ بھی نہیں, آپ کے بچوں کا ٹائم وہ ضائع کرتا ہے. ایسی ایسی چیزیں اس نے تخلیق کر دی ہیں کہ اگر یعنی صرف ان سے آپ کے بچوں کو ٹائم, پہلے آدمی ایکسرسائز کرتا تھا باڈی میں کچھ ملتا تھا, اب اس نے ایسی گیمز بنا دی, بچہ سارا دن گیم پہ بیٹھا ہوا ہے, اب اسے ایکسرسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف دیکھے جائے اور گیم کا مزہ لیتے جائے, اور اس مزے کو نام دیا ریلیکسیشن. مطلب میوزک سنیں گے تو کیا ہوگے؟ ریلیکس ہو جاؤ گے. مووی دیکھو گے تو کیا ہو جاؤ گے؟ ریلیکس ہو جاؤ گے. اسلام میں ریلیکس انسان تب ہوتا ہے جب انسان کو کوئی چیز کوئی کچھ دے رہا ہے تو کچھ اسے ملے. کہ معصوم فرما کہ یہ جو نیچر خدا نے تمہارے اوپر خلق کے, کل میں نے مثال دی تھی کہ اگر ایک ہفتے کے لیے خدا سورج کی روشنی کو لے لے, دنیا میں کتنی انرجی کو خرچ کیا جائے گا ایک سورج کی روشنی کو بنانے کے لیے؟ ایک ہفتے کے لیے ہوائیں بند کر دے, کتنی خرچ ہوگا, پنکھے چلیں گے جب تک وہ ہوا دنیا میں بنا. تو اتنی نیچر کو خدا نے تمہارے اوپر خلق کیا, تمہارے اوپر یہ نیچر ویسٹ ہو رہی ہے. تو انسان اپنے وقت کی قدر و قیمت کو جان, صرف یہ سوچنا اگر تم ایک گھنٹہ کسی چیز کو دے رہے ہو, لگا رہے ہو, اس سے تم گین کیا کر رہے ہو, تمہیں مل کیا رہا ہے؟ اگر میں ایک گھنٹہ میوزک سن رہا ہوں مجھے کیا مل رہا ہے, ایک گھنٹہ مووی دیکھ رہا ہوں مجھے کیا مل رہا ہے, لیکن ایک گھنٹہ مجلس سن رہا ہوں مجھے علم مل رہا ہے, ایک گھنٹہ کرکٹ کھیلوں فٹ بال کھیلوں کچھ نہ کچھ تو میری باڈی کو میری مسلس بن رہے ہیں, باڈی مل رہی ہے. لیکن ان چیزوں سے دوری کریں کہ میرے چھٹے امام فرماتے ہیں کہ ہم اور ہمارے شیعہ لہو و لعب سے دور ہیں, ان فضولیات سے دور ہیں. کو جوان فرماتے یہاں تک, حالانکہ ہم بعض فضولیات میں اٹکے ہوئے ہیں, فرماتے ہیں امام زمانہ کی جب زیارت ہوئی تو میں چہرہ چائے پی رہا تھا, تو میں نے امام کو بولا ایک چائے کا کپ ہے تو تھوڑی آپ بھی پی لیجیے, تو امام نے فرمایا ہم ان فضولیات سے دور ہیں. یہاں تک اہل بیت دور ہے, چائے تو ہم نہیں چھوڑ سکتے, کم از کم ایسی چیزوں کو چھوڑ دیں جو ہمیں مذہب اہل بیت سے دور کرتی ہیں. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. محمد عجل فرجان محترم, جتنی اہل بیت ہم سے محبت کرتے ہیں, فرمایا ماں سے زیادہ, باپ سے زیادہ, انا و علی اب ابا حاضر امت, میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں. باپ جتنا بیٹے سے محبت کرتا ہے اہل بیت اتنا آپ سے محبت کرتا ہے. زندگی کا سرمایہ انسان کا فرمایا تین کام زندگی میں کر کے جا, مولا فرماتے ہیں یا کوئی ایسی مسجد بنا کے جا کہ جب تو نہ ہو جب تک لوگ نماز پڑھتے رہیں تجھے ثواب ملتا رہے, یا ایسی کتاب لکھ کے جا جب تک لوگ پڑھتے رہیں تجھے ثواب ملتا رہے, یا ایسے بچے کی تربیت کر کے جا جب تک یہ بچی نماز پڑھے یہ بچہ نیک رہے گا ثواب تجھے ملتا رہے گا. میرے یار لمبی زندگی نہیں ہے, کم عرصہ بھی گزار لیکن ایسا گزار جو بابرکت عرصہ. جناب علی اصغر کی زندگی کتنی ہے؟ 6 مہینہ, لیکن کتنی بابرکت ہے, پوری دنیا کو کیا دے رہی ہے؟ ہدایت دے رہی ہے. میرے یار یہ ہے تھوڑی سی بھی زندگی گزار لیکن ایسی گزار جس پہ اہل بیت ناز کریں. میرے عزیز آپ کے افریقہ کا ایک قافلہ تھا, خاتون کہتی میرے پاس اولاد نہیں تھی, اللہ نے بڑے عرصے کے بعد مجھے ایک بیٹا دیا. نیا نیا عراق آزاد ہوا تھا, غالباً 2003 کا واقعہ ہے. کہتی ہم زیارت کے لیے گئے, آپ کو پتہ شروع شروع میں چیک پوسٹ بہت زیادہ ہو رہا تھا, پھر ہم نجف جا رہے تھے تو ایک چیک پوسٹ دوسرا چیک پوسٹ, تھک گئے. لاسٹ جو چیک پوسٹ تھا انہوں نے کہا پاسپورٹ دکھائیے, تو میں نے کہا بچے سو رہے ہیں اگر آپ کہیں تو ہم صرف پاسپورٹ لیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ اپنے بیٹا جو بچہ پیچھے سو رہا تھا اس کو سونے دیں, ہم صرف پاسپورٹ لے کر ہم ان کے پاسپورٹ کو چیک کریں. کہتی گئی میں نے پاسپورٹ کو چیک کروایا, گاڑی نجف پہنچی, نجف پہنچی ہوٹل بک کروایا, جب گاڑی سے اترنا چاہا تو میں نے دیکھا بیٹا سو رہا ہے, تو بیٹے کو اٹھانا چاہا لیکن یہ اٹھے نہیں رہا, دو بار تین بار نہیں اٹھا, پانی مارا نہیں اٹھا,
پریشان ہوئے, فوراً اس بیٹے کو اٹھایا اور بھاگے بھاگے ہاسپٹل گئے. ڈاکٹر نے چیک کیا, کہا یہ تو کب کا مر چکا ہے. کہ امتحان الہی, کہ جی میں پریشان ہوں, کیا مطلب مر چکا, ٹھیک ٹھاک بیٹا جس کو میں وہاں سے لے کر آئی ہوں مولاری کی زیارت کے لیے آئی ہوں, راستے مر گیا. میں یقین ڈاکٹر نے کہا مر چکا ہے, باڈی بالکل ٹھنڈی ہو چکی ہے, تو کب کی اس کی روح نکل چکی ہے. ماں کہتے بہت روئی بہت روئی, بچے کو جا کے دفن کر دیا. اب اس خاتون جس کا بیٹا مر گیا, اس کی ماں کہتی میں نے بیٹی ہوٹل میں بیٹھ کے رو رہی ہے رو رہی ہے. میں نے کہا بیٹی من ہلکا کرنا ہے تو چلو مولا کی رو سکتا ہے, وہاں جا کے گریہ کرو. تو کبھی کبھی انسان پہ مصیبت آتی ہے تو معصومین سے بھی بے ادبی کرتا ہے, کہ تم میں علی کے پاس نہیں جاؤں گی, میں یہاں کچھ مانگنے آئی تھی, اوپر سے البیت نے ایک ہی بیٹا تھا وہ بھی لے لیا, اور یہاں تک بول دیا اے کاش میں نجف آتی ہی نہ, اے کاش میں کربلا آتی ہی نہ. چھٹے امام کا بیٹا جناب اسماعیل, لوگ آتے مولا اسماعیل بیمار ہے, ایک حکیم آ رہا ہے دوسرا حکیم آ رہا ہے. شخص کہتا ہے جب امام سے ملنے گیا تو اچانک امام نے دروازہ مولا کے چہرے پہ اطمینان تھا. میں نے کہا میں یہ سمجھا کہ مولا کا چہرہ مطمئن ہے, پہلے جب بھی آتا تو امام پریشان تھے, اب آیا تو مولا کا چہرہ مطمئن. میں نے کہا مولا بیٹا ٹھیک ہو گیا؟ امام نے کہا انا للہ وانا الیہ راجعون. میں نے کہا مولا جب بیٹا بیمار تھا پریشان تھے, بیٹا مر گیا مطمئن ہے؟ امام فرماتے جب تک بیمار تھا اللہ کی امانت تھی, اس کا خیال کرنا میری ذمہ داری تھی, لیکن جب وہ امانت کو واپس لیتا میں کون ہوں اعتراض کرنے والا, یہ اولاد اس کی امانت, یہ کریکٹر تھا امام کا. یہ خاتون کہتی ہے مولا نے مجھ سے بیٹا لے لیا, میں تو لینے آئی تھی انہوں نے اوپر سے لے لیا. ماں نے بڑا اصرار کیا لیکن کہتی مولا علی کی زیارت پر نہیں گئی. کہتے ہیں قافلہ پہنچا کربلا, ماں نے کہا علی کی زیارت کے لیے نہیں گئے, چلے امام حسین کی زیارت کے لیے جاؤں, رونا ہے تو وہیں جا کے رو. کہا میں کسی بھی معصوم کی زیارت کو نہیں جاؤں گی, میں یہاں لوگ لینے آتے ہیں اور انہوں نے مجھ سے چھین لیا میرا بیٹا, اتنے سالوں کے بعد مجھے بیٹا آیا تھا. اب ماں کہتی آخری ایک دو دن بچے, بیٹی کو سمجھایا سلجھایا. میں نے کہا دیکھو علی سے ناراض ہوں, حسین سے ناراض ہوں, اگر ناراض بھی ہو شکایت بھی ہے تو ان سے خود جا کے کرو نا, ہوٹل میں کیوں بیٹھی ہو. میں نے کہا چلو حضرت عباس کے روزے پہ چلو, شکایت ہے تجھے لڑنا ہے جو بھی کرنا ہے, مجھ سے کیوں لڑ رہی ہو, ہوٹل میں بیٹھ کے لوگوں سے کیوں باتیں کر رہی ہو, جو کچھ تجھے کرنا ہے جاؤ بھائی سے سامنے باتیں کرو. بیٹی کو راضی کیا, حضرت عباس رمضان کے حرم میں لے کر آئے. اب یہ خاتون کہتی جیسے میں حضرت عباس کے حرم میں داخل ہوئی, تو کہہ رہے جیسے داخل ہوئی تو دور سے مجھے حضرت عباس کی زری جو ہے وہ نظر آ رہی تھی, کہ بس زری کو دیکھا قوت برداشت نہیں تھی, ہزاروں قطار میں نے یہی شکایت کی کہ مولا لوگ یہاں مانگنے آتے ہیں, میرا ایک کڑیل جوان بیٹا تھا آپ نے وہ لے لیا, اگر وہ لیا بھی ہے تو غازی عباس اب مجھے بھی اٹھا لے کیونکہ میں اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی, بیٹے کے بغیر میں زندگی کیسے گزاروں گی. کہتے ماں روئے جا رہی ہے روئے جا رہی, کہتے میں غازی عباس کے زری کے سامنے رو رہی تھی, اتنے میں میں نے دیکھا کہ زری کی طرف سے میرے بیٹے جیسا کوئی بچہ دوڑتا ہوا میری طرف آ رہا ہے. کہتی میں یہ سمجھی کہ شاید شدت گریے کی وجہ سے کوئی خواب دیکھ رہے ہوں, کہتے میں دیکھا نہیں یہ بچہ ہے دوڑا دوڑا آ رہا ہے دوڑا دوڑا آ رہا ہے, اور آ کے میرے سینے سے اکیلے پڑ گیا. میں نے غور سے دیکھا یہ تو میرا بیٹا ہے, اماں کو بولا اماں یہ ہمارا بیٹا ہے. کہا یہ تو ہمارا ہی بیٹا ہے. کو پریشان ہو کہ جس کو دفن کر کے آئے ہیں وہ دوڑا دوڑا ماں کی گود میں بیٹھا ہوا ہے. بیٹے کو پوچھا میرے لال تو کہاں تھا, تیری ماں اتنے دنوں سے تیرے لیے رو رہی تھی. کہا ماں آپ گاڑی میں سلا کے گئے تھے, اچانک میں نے آنکھیں کھولی تو میں نے خود کو لوگوں کے درمیان پایا, میں نے آپ کو بلایا دادی کو بلایا جس کو بلایا کوئی مجھے نہیں ملا. کہ پھر میرے لال کہ اتنے اماں دور سے ایک گھوڑے سوار میرے قریب آئے, اس کے ساتھ ایک جوان نورانی چہرہ تھا وہ شخص ساتھ تھا, اور اس نے کہا میرے لال کس کو ڈھونڈ رہے ہو؟ میں نے کہا امی مجھے نہیں مل رہی, دادی اماں گم ہو گئی ہیں. کہا آ جاؤ میرے لال میرے ساتھ بیٹھو, میں تجھے تمہاری امی تک لے کر جاتا. کہ اماں اس جوان نے مجھے اٹھایا اور گھوڑے سوار کے پیچھے بٹھایا. کہا میں نے اپنے دونوں بازو اس گھوڑے سوار کی کمر میں ڈال دیے, کہ جیسے ڈالے میں نے کسی گرمی کا احساس کیا. تو میں نے کہا گھوڑے سوار یہ گرمی کیسی ہے؟ آواز دے کر کہا یہ میرا خون ہے جو کربلا میں بہا تھا. کہ میں نے محسوس کیا میں گھوڑے سوار آپ کے بازو مجھے نظر نہیں آ رہے, کہ میرے بازو کربلا میں کٹ چکے ہیں. کہ ایک مرتبہ مجھے زری کے کنارے لایا
और अम्मा उन्होंने कहा कि यहाँ पे इंतजार करो, बस अभी तुम्हारी अम्मी आने वाली है। कि जब माँ मिले ना तो अब्बास की तरफ से अपनी अम्मा को ये जुमला कहना। ये हर शिये के लिए आए कौन सा जुमला? हजरत अब्बास ने फरमाया, अरे हमारे शियो छोटी छोटी बातों के लिए कभी हमसे नाराज ना हो। हम अहलुबैत हर शय बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन गलता अपने चाहने वालों की नाराजगी कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। लकब ही बाबुल हवाज है, हाजतों को कबूल करने वाला दरवाजा। तो खुदा रहा तमस्सुक रहे, तमस्सुल रहे अहलुबैत से। हमारे उस्ताद अखलाक फरमाते हैं, अहलुबैत फरमाते हैं, छोटी छोटी चीजें भी हमसे मांगा करो, छोटी छोटी। जवान रस्ते पे खड़ा है, गाड़ी नहीं मिल रही, वहां पर भी कहा करो या साहिब जवान मौला मेरी मदद फरमा। लम्हे लम्हे में जब उनसे तमस्सुक रहेगा तो जिंदगी ऐसी ही बन जाएगी जैसी हालत में चाहते, दिलों को करबला ले जाए। और सलाम करें हस्तियों कि जिनकी वजह से हम इस दुनिया में आए, खिलकत हदफ कायनात कुछ कसाई गोश पे कपड़ा डाल देते,
ایک دن کسائی کپڑا ڈالنا بھول گئے سید سجاد کی نگاہ پڑی رو کر کہنے لگے کسائی بتا تو نے حیوان کو پانی پلایا مولا میں مسلمان ہوں حیوان کو پانی پلاتا ہوں رو کر کہنے لگے ہائے میرا علی اصغر ہائے میرا پیاسا قطار رونے لگا دوسرا سوال کیا قصائی یہ بتا جب تُو نے حیوان کو ذبح کیا کیا چھری کو تیز کیا مولا میں مسلمان ہوں میں تیرے چھری کو تیز کرتا ہوں رو کر کہنے لگے ظالم نے تصوار کیے میرے بابا کا گلا کسائی بتا جب تو حیوان کو ذبح کر رہا تھا کوئی اور حیوان تو نہیں تھا مولا مجھے معلوم ہے کبھی حیوان کو حیوان کے سامنے ذبح نہیں کرتے وہ میرے امام سجاد زمین پہ بیٹھے رو کر کہنے لگے ہائے میری پھر ذائبہ تبھی فرمایا اے مارے شیو جب بھی پانی پیو ماری سکینہ جگہ جگہ پہ میری بچی کو پانی کے لیے ترسایا گیا روایت کے جملے بڑے سخت فرمایا قافلہ شام کی بازار میں پہنچا ننی سی سکینہ بی بی زینب کی گود میں آہستہ سے کہا پھوپھی اماں مجھے پیاس لگی عجیب منظر ہے ساقی کوثر کی پوتی ساقی کوثر کی بیٹی سے پانی مانگ رہی بی زینب نے کہا سکینہ چپ ہو جا یہاں پانی دینے والا کوئی نہیں پتھر مارنے والے بہت مومنہ چھت پہ بیٹھی تھی اس نے جناب سکینہ کی آواز کو سن لیا توڑتی ہوئی کئی گلاس میں پانی بھرا دی کہنے لگی قائدی بی بی میں تیری بچی کو پانی پلاؤں تیری بچی پیاسی نہیں رہے بی بی زینب نے پانی سکینہ کو دیا کہنے لگی قائدی بی بی میرے مولا فرماتے تھے اللہ کبھی قیدیوں کی دعا رد نہیں کرتا جب تیری بچی پانی پی لے میرے لیے کچھ دعائیں کر دے بی بی زینب نے کہا سکینہ پانی بعد میں پینا ہم سیدہ کسی کا احسان نہیں اٹھا دے پہلے اس کے لیے دعا کرو ابھی تک مومنہ نے سکینہ کا چہرہ نہیں دیکھا تھا ایک مرتبہ ننی سی بچی نے اپنے سر کو بلند کیا کب پتہ کون سی دعا ہے جیسے اس کی نگاہ زخمی کانوں پہ پڑ گئے وہ زخمی رخ ساروں پہ پڑ گئی اپنی ساری دعائیں بھول گئے میری بچی کو تیری طرح سکینہ نے دعا کے لیے ہاتھوں کو بلند کیا رو کر کہنے لگی اے خدا کسی بچی کو میری طرح یتیم نہ بنا بتا تیری دوسری دعا کون سی دوسری دعا نے پورے قافلے کو رلا کہتی یہ قیدی بی بی مدتیں گزر گئی میں مدینے نہیں گیا غربا
نسبت میں زینب نے وطن کا نام سکینہ کو سورا کیا زینب کو نانا کے رونے کیا مومنہ مدینے سے تیرا کیا جائے مدینے جا کر کیا کروں گی کہتی ہے قیدی بی بی مدینے میں میرا حسین مدینے میں میرا عباس مدینے میں رسول خدا کا روضہ ہے میں حسین کی زیارت کروں گی مدینے میں عباس ہے میں اس کی زیارت کروں گی مدینے میں میری آقا آزادی ہے میں اپنے بیوی سے ملوں گی بیوی زینب تو بڑا پیارا ہے کم مومنہ تو نے حسین کا نام لیا تو نے عباس کا نام لیا لیکن تو نے اپنی آقا آزادی کا نام نہیں بتایا کہتی ہے قیدی بیوی میری مجبوری سمجھو میری بیوی نام ہے علی کی بیٹی کا وہ یہ نام محرموں کا مجمع میں اپنی بیوی کا نام نہیں مل سکتی بس اتنا کہنا کبھی بھی نہیں ہوگا مومنہ اگر تیری دعا یہی قبول ہو جائے تو کیا کہو گے کہتی ہے قیدی بیوی میری بات کرنے کا مطلب کیا ہے تو اگر مدینے والی بازار میں نظر آ جائے مرتبہ مومنہ کو چلا لایا آئے قیدی بیوی دعا نہیں کرنی تو نکار لیکن میری بیوی کو میری بیوی نام ہے علی کی بہن کا میری بیوی نام ہے عباس کی بہن کا ایک مرتبہ کہتا ہے جی بیوی میری بیوی تجھ جیسی چیت نہیں کہ بازاروں میں آئے ایک مرتبہ زینب کو چلا لائے اپنے چہرے سے بالوں کو ہٹائے کہ ان میں حبیبہ نہیں پہچانا جب ہوش میں آئی پہلا سوال کیا بیوی میرا حسین کہو زینب نے کٹی ہوئی گردن دکھائی یہ میرا حسین ہے یہ میرا علی اکبر ہے یہ میرا علی اصغر ہے مومنہ نے کہا بیوی عباس کہا مرتبہ بیوی نے گھوڑے کی گردن کی طرف اشارہ کیا گردن میں کٹی ہوئی گردن بنی تھی کہ یہ میرے عباس کا سر ہے ابھی بھی سب سر نوک نظر ہے لیکن عباس کا سر گھوڑے کی گردن میں کیوں ہے کہ یہ بھی نوک نظر تھا لیکن جب میرے کھلے سر پہ نگاہ پڑ گئے عباس کا سر زمین پہ گرنے لگا تھا Yeah.